अस्सलाम वालेकुम। नॉवेल्स लाइब्रेरी में आप सबका तहे दिल से खुश आमदीद करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और हमारी आज की नॉवेल का नाम है ख्वाहिशों के मौसम। ये एक मुकम्मल नॉवेल है और इसकी मुसन्निफ़ा है सिद्रा हयात। सिद्रा हयात की एक और नॉवेल रीड की थी हमने, वो भी बहुत अच्छी थी। मुझे भी बहुत अच्छी लगी थी और आप लोगों को भी बहुत पसंद आई थी। उम्मीद करती है कि ये नॉवेल भी आप लोगों को अच्छी लगेगी। नॉवेल के बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं। हमारी नॉवेल बहुत खूबसूरत लव स्टोरी है और दो कपल है इसमें। कज़िन मैरिज बेस कहानी है, मिसअंडरस्टैंडिंग बेस है। और हमारी नॉवेल की जो हीरोइन है बहुत लाउबाली है, चुलबुली सी है और उसको ब्रांडेड चीज़ें पसंद आती है। और हीरो जो है लविंग है, केयरिंग है। आफ्टर निकाह बेस कहानी है। दो सहेलियों की और दो कज़िन्स की बहुत अच्छी बॉन्डिंग दिखाई गई है। बहुत ज़बरदस्त दोस्ती रहती है दोनों के बीच में। और हमारी नॉवेल की जो एक हीरोइन है बहुत कामचोर है और एक हीरोइन बहुत सुगड़ है। बहुत अच्छी कहानी है, लाइट सी है, फैमिली नॉवेल है। बहुत अच्छी लगेंगी, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को भी। मुझे भी, मैंने कंप्लीट नॉवेल रीड कर ली हूँ और बहुत अच्छी लगी है। उम्मीद करती है नॉवेल भी आप लोगों को पसंद आएगा। चलिए बढ़ते हैं हमारी प्यारी सी खूबसूरत सी नॉवेल की जानिब। बिल्कुल सासों वाला सलूक करती है अम्मी मेरे साथ। अभी रुखसत होकर पप्पू के घर गई नहीं और टॉर्चर अपने ही घर से शुरू हो गया। अम्मी कम साथ ज़्यादा लगती है जब से आई हो। इशाल तुम्हारे ही दुखड़े सुन रही हूँ, कुछ खाने को ही पूछ लो। सहर ने मुदाखलत की, उससे पहले कि इशाल की दास्तान जबर मज़ीद तवील हो जाती। मेरा यहाँ दिल जल रहा है और तुम्हें खाने की पड़ी है। इशाल ने सदमे से अपनी खालाजाद को देखा जो फ्रिज में खाने को कुछ तलाश कर रही थी। कोई बात नहीं, बस हांडी ना जला देना। वैसे बना क्या रही हो? सहर उसके करीब आई, हाथ में केक की प्लेट थी जो वो फ्रिज से बरामद कर चुकी थी। बिरयानी। इशाल ने मुंह बनाते चूल्हे की आंच आहिस्ता की। आज की तारीख में बन जाएगी। सहर ने इस फैलावे को देखा जो इशाल ने सारे किचन में फैलाया था। किचन में आने से उसकी जान जाती थी और आज तो गर्मी से बुरी हालत हो रही थी। बिरयानी बनाने की अच्छी प्रैक्टिस कर लो अब तुम। वैसे भी जिब्रान भाई की फेवरेट है। हर मुश्किल डिश ही जिब्रान की फेवरेट है। लोगों को उबले हुए चावल, उबली दाल और पता नहीं क्या क्या पसंद होता है। एक मेरे ससुराल वाले खाने पीने के शौकीन चटोरे। इशाल के जले भुने अंदाज पर सहर को हंसी आई। शर्म करो, फुप्पू है तुम्हारी, चटोरे है तो चटोरे ही कहूंगी। वो तुम बाजार चलने का कह रही थी, कब जाना है? सहर को याद आया। कल चलेंगे, आज तो मेरी हालत तुम्हारे सामने। लेना क्या है? सहर ने बर्तन धोते हुए पूछा। सोनिया ट्रीट दे रही है अपनी मंगनी की खुशी में और मेरे पास कोई जोड़ा नहीं है। सारे कपड़े पुराने हो चुके हैं। एक अच्छा सा जोड़ा लेना है और भी कुछ चीज़ें लेनी है। सहर सर हिलाकर उन बर्तनों की तरफ मुतवज्जो जो इशाल गंदे कर चुकी थी। इशाल ने तेज तेज हाथ चलाने शुरू किए। अम्मी के घर आने से पहले उसे बिरयानी बनानी थी। सूरज सवा नेज़े पर था। धूप और गर्मी से बदन झुलस रहे थे मगर बाजारों में रश मामूल के मुताबिक था। इशाल और सहर कपड़ों की दुकान में खड़ी कपड़े देख रही थी। इशाल देखो ये प्रिंट कितना खूबसूरत है। बस ठीक ही है, मुझे तो पसंद आया। तुम भी कोई पसंद कर लो। सहर ने उसका बाजू हिलाकर मुतवज्जो किया जो दूसरे सेक्शन की तरफ नजरें गाड़ी बैठी थी। नहीं भाई, मैं तो कोई अच्छा सा कढ़ाई वाला ब्रांडेड सूट लूंगी, किसी अच्छे डिज़ाइनर का। सहर ने उसके मुंह बनाने पर गहरा सांस लिया। जानती थी कि उसे डिज़ाइनर जोड़े लेने का कितना शौक है। दुकानदार को जोड़ा पैक करने का कहकर वो इशाल के साथ दूसरे सेक्शन की तरफ आ गई। सहर ये देखो कितना खूबसूरत है, कढ़ाई भी प्यारी है और ये कॉम्बिनेशन कितना अच्छा लग रहा है। सारे में घूम फिर कर देखने के बाद आखिरकार इशाल को एक सूट पसंद आ गया था। वाकई प्यारा तो लग रहा है। सहर ने भी तायद की मगर कीमत जानकर उसके होश उड़ गए। 9,000 का सूट। इशाल इतने पैसे तुम्हारे पास, पर ये सूट है कितना खूबसूरत। काश 9,000 होते। तुम्हारे पास कितने हैं? इशाल ने पुरुमीद होकर पूछा। जी नहीं, इतने नहीं है और मैंने सौदा भी खरीदना है अभी। सहर फौरन बुद्ध की पहले ही शुक्र अदा कर रही थी कि इशाल के पास इतने पैसे नहीं है, वरना उससे क्या भाई जितने होते लुटा देती। चलो कोई और देख लो, मुनासिब कीमत वाला। सहर ने उसका ध्यान बटाना चाहा। ये देखो अच्छा लग रहा है भी 2,000 का। मैं कीमत देखकर नहीं पसंद करती और वैसे भी इसका दुपट्टा लॉन का है। मुझे शिफॉन के दुपट्टे पसंद हैं। उसके नखरीले अंदाज पर सहर तब गई। हाँ जी, हो तो तुम किसी रियासत की शहजादी जो कीमत देखने से शान घट जाएगी। हूँ नहीं तो क्या हुआ, अच्छा सूट पहनकर शहजादी लगूंगी। ईशान ने इतरा कर कहा। अब वो फिर से अपने लिए कोई सूट ढूंढ रही थी। 2 घंटे बाद वो दुकान से बाहर निकली। दोनों अपनी पसंद के सूट ले चुकी थी। इशाल, ये जो 6,000 का तुमने सूट खरीद लिया है ना, खैर मनाओ अपनी, अब खाला ने तुम्हें घुसने नहीं देना घर में। हाय, मुझे तो सूट ज़्यादा
یاد آ رہا ہے کیا کمبینیشن تھا۔ اشال کے حسرت بھرے انداز پر سحر نے اپنا سر پیٹ لیا۔ باقی چیزیں کیسے لوں گی جو خالہ نے منگوائی تھی؟ ہو جائیں گے پیسے پورے، وہ پتہ نہیں دیکھتی ہوں۔ اشال فکر مندی سے باقی ماندہ رقم گننے لگی جو باقی اشیاء کی خریداری کے لیے خاصی کم تھی۔ اس کے چہرے پر فکر مندی کے تاثرات دیکھ کر سحر نے افسوس سے سر لایا۔ وہاں دکان کے کاؤنٹر پر بھی اشال نے اس کی ایک نہ مانی تھی۔ کچھ خدا کا خوف کرو بی بی، خزانے نہیں دفن اس گھر میں جو میں نکال نکال کر تمہیں دیتی رہوں اور تم ان ایسے کاموں میں اڑاتی پھرو۔ اشال سر جھکائے بیٹھی تھی، ساتھ ہی سحر بیٹھی پسینہ سکھائی تھی۔ اس کے لیے ابھی عام سی بات تھی، جب بھی اشال اس قسم کی خریداری کر کے آتی تھی خالہ اسی طرح جلالی روپ میں آ جاتی تھی۔ میں اب باقی چیزیں کہاں سے پوری کروں؟ لو بتاؤ۔ باپ کی محنت کر کر کے ہڈیاں گھس گئی اور یہ لاٹ صاحب کی اولاد بنی خون پسینے کی کمائی لٹا رہی ہے۔ سحر بھی تو ہے، ہمیشہ مناسب خریداری کرتی ہے، کچھ اسی سے سیکھ لو۔ اچھی خاصی کلاس لینے کے بعد وہ کچن میں چلی گئی۔ اشال نے سحر کو دیکھا جو خاموش بیٹھی پنکھے کو گھور رہی تھی۔ تمہاری وجہ سے زیادہ ڈانٹ پڑتی ہے مجھے، اور لو سستا چوڑا۔ بھئی میں تو اپنی حیثیت کے مطابق شاپنگ کرتی ہوں، اپنی غلطی میرے کھاتے میں مت ڈالو، سحر نے بے نیازی سے کہا۔ اشال نے کچن کی طرف دیکھا جہاں سے ابھی بھی ساجدہ بیگم کی بولنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ باپ کی کمائی کی قدر نہیں، شوہر کی خاک کرے گی، میری ہی تربیت پر حرف آئے گا۔ یہ بی بنو تو چلا چکی سسرال کا نصاب، ساتھ ہی زور زور سے برتن رکھنے کی آوازیں بھی آ رہی تھی۔ کچن سمیٹ کر اس نے ایک نظر دیکھا کہیں کوئی چیز رہ نہ گئی ہو، پھر مطمئن ہو کر اپنا چائے کا کپ اٹھا کر کمرے کی طرف چل دی۔ امی اور ابو کو پہلے ہی چائے دے آئی تھی۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اسے مخصوص رنگ ٹون کی آواز سنائی دی جو کافی دیر سے بج رہی تھی۔ اشال نے مسکراتے موبائل اٹھایا، دوسری طرف سے جبران کی آواز سنائی دی، ہیلو السلام علیکم، کہاں تھی بھائی؟ میں تو مایوس ہو کر فون بند کرنے والا تھا، کچن میں تھی، آج کھانا لیٹ کھایا بس اسی لیے کچھ دیر ہو گئی۔ تم کیسے ہو اور تمہارا دبئی؟ ہم دونوں ٹھیک ٹھاک ہے، پاکستانیوں کی شدت سے یاد کر رہے، سفید جھوٹ ہے یہ، بلکہ مجھے بہلانے کا اچھا طریقہ ہے۔ روز فون تو کرتے نہیں ہوں، ایک سونیا کا منگیتر دن میں 4 دفعہ فون کرتا ہے، اشال نے شکوہ کیا، ساتھ ساتھ وہ چائے بھی پی رہی تھی۔ یقیناً کچھ کرتا نہیں ہوگا ورنہ نوکری کرنے والا بندہ اور اس قد فراغت میں مان ہی نہیں سکتا۔ چلو چھوڑو، اپنی بات کرتے، تم سناؤ کیا ہو رہا ہے آج کل؟ جبران نے موضوع تبدیل کرنا چاہا۔ میرے اوپر تو ظلم ہی ہو رہا ہے، اور ظلم توڑنے والی تمہاری ساس ہے۔ جب سے ہمارا نکاح ہوا ہے تب سے امی کی کوشش میں تھی کسی طرح مجھے کچن میں گھسیٹے، اب جب سے یونی ختم ہوئی ہے میری تو شامت آ گئی، صرف تمہاری فیوریٹ ڈشز بنواتی ہوں۔ صرف تمہاری فیوریٹ ڈشز بنواتی ہے، وہ بھی اتنی مشکل۔ اشال کے لہجے کی مسکینیت محسوس کر کے جبران ہنس دیا۔ تم ہنس رہے ہو؟ میری جگہ ہوتے پھر پوچھتی میں۔ اشال خفا ہوئی۔ سویٹ مامی، کتنا خیال ہے انہیں میرا، تم بھی اچھی طرح سیکھ لو، آخر کو مرد کی دل کا راستہ مادے سے ہو کر گزرتا ہے۔ اشال نے کپ ایک سائڈ پر رکھ کر بالوں کو کیچر سے آزاد کر کے تکیے پر سر رکھا اور آرام دہ انداز میں لیٹ گئی۔ ہائے، میں تو ساری زندگی مادے میں ہی پھنسی رہوں گی، اتنی ٹینشن کیوں لے رہی ہو؟ بس بریانی سیکھ لو، میرے لیے کافی ہے۔ جبران کو اس کی پتلی حالت کا اندازہ تھا جس کی کچن میں جانے سے جان جاتی تھی۔ اتنا تو میں تمہارے لیے کر ہی سکتی ہوں، بریانی اچھے سے سیکھ لی ہے۔ اشال مسکرائی، آج بازار گئی تھی، کیا بتاؤں، اتنا پیارا جوڑا پسند کیا مگر لے نہیں سکی۔ اشال کو وہ جوڑا یاد آیا جو وہ لے نہیں سکی تھی۔ کیوں، بک گیا تھا؟ نہیں، 9,000 کا تھا، اشال نے افسردگی سے بتایا۔ تو 9,000 کا؟ اتنا مہنگا؟ کیا شادی کا جوڑا پسند کیا تھا؟ جبران کے لہجے میں حیرت تھی۔ نہیں، لون کا جوڑا تھا، شادی کے جوڑے خاصے مہنگے ہوتے ہیں، 9,000 تو کچھ بھی نہیں ہے۔ لون کا جوڑا 9,000 کا؟ ہائی کوالٹی لون تھی، اتنا پیارا کمبینیشن اور کڑھائی تھی کہ کیا بتاؤں، میری تو نظروں کے سامنے سے ہٹ ہی نہیں رہا۔ اوور آل تو ساری کلیکشن ہی اچھی تھی، گل احمد، ثنا، ماریا بھی، کھاڑی، سب ہی کے پرنٹ اچھے تھے۔ اشال پرجوش انداز میں بتائی تھی۔ دوسری طرف جبران کے پلے ایک لفظ بھی نہیں پڑا، اس معاملے میں وہ بالکل کورا تھا۔ اوپر سے اشال کی تفصیلات، اشال کو ہر بات اس سے کرنے کی عادت تھی اور اس کا اس وقت تھکن سے برا حال تھا۔ اس نے جمائی روکتے پوچھا، اب یہ سب کون ہیں؟ بڑے بڑے ڈیزائنرز ہیں جن کے برانڈڈ جوڑوں کا میں ذکر کر رہی ہوں۔ اشال نے اپنا سر پیٹ لیا تھا، یعنی موصوف کو ڈیزائنرز کا بھی نہیں پتا؟ اوہ اچھا، ہوگے، مجھے کیا پتا، میں کوئی ان کے ساتھ بچپن میں ہی کھیلا ہوں۔ اشال نے سر دہا بھری، چند ادھر ادھر کی باتیں کر کے اس نے فون رکھ دیا۔ موسم خوشگوار تھا، ہلکی ہلکی ہوا چل رہی تھی۔ اشال خالہ کی طرف آئی ہوئی تھی، سحر چائے کے ساتھ پکوڑے بنا لائی، اب دونوں بیٹھی موسم کا مزہ لے رہی تھی۔ کیسی رہی سونیا کی دعوت؟ بہت اچھی، اس کی منگنی کے بعد اب جا کر ملاقات ہوئی، خوب گپے لگائی۔
اشال نے مزے سے پکوڑے کھاتے بتایا اس کے سیاہ لمبے بال ہوا سے اڑ رہے تھے جن کو اس نے آدھا باندھا ہوا تھا۔ شادی کب ہے اس کی؟ سہر نے چائے کا کپ لبوں سے لگاتے پوچھا۔ 7 مہینے بعد ہے۔ اتنے اچھے نئی کلیکشن کے جوڑے لے کر آئی تھی، ہر برانڈ کا جوڑا تھا۔ اور وہ یاد ہے گل احمد کا 9,000 کا جوڑا جو مجھے اس دن پسند آیا تھا، وہ بھی تھا اس کے پاس۔ میری نظریں تو اس جوڑے پر ہی سے ہٹ ہی نہیں رہی تھی۔ ایشان نے ٹھنڈی آنکھ بھری، اسے پھر سے وہ جوڑا یاد آ گیا تھا۔ وہ افورڈ کر سکتی ہوگی اتنے مہنگے ڈیزائنر سوٹ، ہمارے پاس تو اتنے فالتو پیسے نہیں ہیں جو صرف کپڑوں پر لگا دیں۔ تمہارے دوستوں نے ہی خراب کیا تمہیں، ان کے ساتھ 4 سال گزار کر تم اتنی برانڈ کانشیس ہو گئی ہو، ورنہ پہلے تو تمہیں ایسا کوئی شوق ہی نہیں تھا۔ سہر نے اس کے لتے لیے۔ ایشال نے منہ بنایا۔ اب تم امی کا رول ادا نہ کرنے لگ جانا، تمہیں کیا پتا برانڈڈ چیز کا اپنا ہی مزہ ہے۔ میرا تو دل چاہتا ہے ہر چیز برانڈڈ لوں، کچھ نہیں ہو سکتا تمہارا۔ سہر نے افسوس سے سر ہلایا۔ اچھا چھوڑو، میں سوچ رہی ہوں جاب کر لیتے، فارغ ہی تو ہوتے ہیں۔ ایشال کو نیا خیال آیا۔ جاب؟ کسی اکیڈمی میں جاب کر لیتے، ادھر قریب ہی ایک نئی اکیڈمی کھلی ہے، وہاں پتہ کرتے، ویسے بھی شام کی کلاسز ہوگی۔ کیا خیال ہے؟ ایشال نے سوالیہ انداز میں پوچھا۔ آئیڈیا تو اچھا ہے، امی ابو سے پوچھ کر ہی کچھ کہہ سکوں گی۔ سحر نے چائے کے خالی کپ اٹھا لیے۔ ایشال بھی خالی پلیٹ اٹھا کر اس کے ساتھ اندر کی طرف چلتی تھی۔ دوپہر کا کھانا تیار کر کے سلاد بنانے کے لیے لاؤنج میں آ کر بیٹھ گئی۔ ابو کے آنے سے پہلے ساری تیاری مکمل کر لیتی تھی۔ کھانا کھا کر انہیں پھر دفتر جانا ہوتا تھا۔ پیاز کاٹ رہی تھی جب احمد داخلی دروازہ ہلکا سا بجا کر اندر آیا۔ ایشال نے چونکا سے دیکھا۔ کمال ہے، گیٹ کھلا چھوڑ رکھا ہے۔ میرے جیسے شریف انسان کی بجائے اگر کوئی چور گھس آتا پھر وہ دوپہر کا کھانا کھا کر جاتا، وہ بھی بیگن کا سالن۔ ایشال نے منہ بنایا، اسے سبزیاں کچھ خاص پسند نہ تھی۔ خیر بتاؤ کیا بنا میرے کام کا؟ مبارک ہو، فیاض صاحب کی اکیڈمی میں ٹیچرز کی اشد ضرورت ہے، میں ان سے خود مل کر آیا ہوں۔ احمد نے سلاد کی پلیٹ سے ٹماٹر اٹھا کر کھاتے ہوئے اطلاع دی۔ ملنا کب ہے ان سے؟ ایشال پرجوش ہوئی۔ کل چلی جانا، کلاسز سے پہلے۔ 5 بجے پہلی کلاس شروع ہوتی ہے، 4 ساڑھے 4 بجے تک چلی جانا۔ احمد بات کرتے نظریں دوڑا رہا تھا، بار بار نظر بھٹک کر کچن کی طرف جائی تھی۔ ایشال نے اس کی یہ حرکت نوٹ کر لی۔ واپس آ جاؤ۔ نہیں آئی وہ؟ ایشال کے کہنے پر وہ بوکھلایا۔ نہیں وہ، میں تو مامی کو دیکھ رہا تھا، نظر نہیں آ رہی؟ معلوم ہے مجھے کس کو دیکھ رہے تھے، بنو نہیں اب آخر ہو کن چکروں میں، پتہ بھی ہے پھپھو اور خالہ کی آپس میں کبھی نہیں بنی، ایسے میں تم کسی خیال کو دل میں جگہ نہ دو تو بہتر ہے۔ ایشال نے وارن کرنے والے انداز میں کہا۔ احمد بدمزہ ہوا۔ ایک تو میری سمجھ میں نہیں آتا، تمہاری خالہ نے اگر میں چچا کے رشتے سے انکار کر دیا تھا تو اس میں اتنی لمبی ناراضگی پالنے والی کون سی بات ہے؟ مسرت آنٹی کو فہیم انکل پسند تھے، اس میں بھی کوئی بری بات نہیں تھی۔ کہہ تو صحیح رہے ہو۔ ایشال نے سر ہلایا، پھر احمد کو گھورتے پا کر ٹھٹکی۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ اگر تم وہ سوچ رہے ہو جو میں سمجھ رہی ہوں تو بھائی میری طرف سے صاف صاف انکار ہے۔ کچھ تو خیال کرو، بھابھی ہو میری، تم نہیں چاہتی تمہاری دوست دیورانی بن کر ہمیشہ تمہارے ساتھ رہے؟ احمد نے میٹھے لہجے میں جذباتی وار کرنے کی کوشش کی، مگر سامنے بھی ایشال تھی۔ بھابھی ہونے کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ میں تم پر قربان ہو جاؤں، کم از کم میں تو پھپھو کو نہیں سمجھا سکتی، میرے اپنے تعلقات خطرے میں پڑ سکتے۔ خود غرضی کی حد ہے، صرف اپنی فکر ہے۔ احمد نے افسوس سے سر ہلایا۔ تم واقعی سحر کے لیے سنجیدہ ہو؟ تمہیں کیا لگتا ہے؟ بس پھر خود جا کر پھپھو سے بات کرو، اپنی جنگ خود ہی لڑو، ایشال نے ہمت دلانے والے انداز میں کہا۔ احمد چڑھ کر جانے کے لیے مڑ گیا۔ کھانا تو کھا کر جاؤ، ایشال نے آواز دی۔ مجھے نہیں کھانا، یہ کہتے ہوئے احمد وہاں سے نکل گیا۔ وہ اکیڈمی سے واپس آئی تو پھپھو آئی بیٹھی تھی، اسے دیکھتے خوش ہو گئی۔ کیسی ہے میری بیٹی؟ پھپھو نے اسے پیار کرتے اپنے پاس بٹھا لیا۔ بالکل ٹھیک، آپ کیسی ہے؟ ایشال مسکراتے آرام دہ انداز میں بیٹھ گئی۔ اللہ کا شکر ہے، جب سے آئی ہوں تمہارا ہی انتظار کر رہی تھی، اتنے دن ہو گئے ملے ہوئے۔ تمہارے انکل بھی یاد کر رہے تھے کہ ایشال بیٹی نے چکر نہیں لگایا۔ پھپھو میں ضرور آؤں گی، اکیڈمی میں جاب شروع کر دی ہے تو شام میں گھر پر نہیں ہوتی، کسی دن صبح کے وقت آؤں گی۔ روز اسی وقت آتی ہے آپا، یہ قریبی اکیڈمی ہے، ساجدہ بیگم نے بتایا۔ احمد بتا رہا تھا۔ چلو اچھا ہے، فارغ وقت کو کچھ کام میں لاؤ۔ احمد کی نوکری کا کیا بنا؟ ساجدہ بیگم نے پوچھا۔ 2 جگہ انٹرویو دے کر آیا ہے، دیکھو اب کیا بنتا ہے، کوئی اچھی نوکری ملے تو یہ جو 4 جگہ ٹیوشن پڑھاتا ہے اس سے جان چھوٹے۔ پھپھو نے گہرا سانس لیا۔ اللہ نیک سبب کرے گا، آپ پریشان نہ ہوں، ساجدہ بیگم نے تسلی دی۔ لاپرواہ سا ہے، فکر ہی لگی رہتی ہے اس کی طرف سے۔
बड़ा समझदार बच्चा है आपा। ठीक है, मिजाज में शौकी है, मगर बाप का हाथ बटाने की कोशिश तो कर रहा है। बस उसकी नौकरी हो जाए तो उसके लिए कोई अच्छी सी लड़की देख ले। इरादा तो यही है, जिब्रान और उसकी शादी साथ ही कर दूं, मगर कोई लड़की मिले तब ना। फुप्पू ने सर दा भरी। इशाल की नज़र काफ़ी देर से उस शॉपर पर थी जो फुप्पू के करीब पड़ा था। उन दोनों की बात लंबी होते देखकर उसने बेसब्री से पूछ लिया, फुप्पू इस शॉपर में क्या है? इशाल के पूछने पर साजिदा बेगम के चेहरे के तासरात बिगड़े। हाँ, मुझे तो याद ही नहीं रहा। फुप्पू ने मुस्कुराते हुए शॉपर उसकी तरफ बढ़ाया। मेरी बेटी की सालगिरह आ रही है, इसलिए मैंने सोचा कोई तोहफा ले जाऊं। थैंक यू फुप्पू। इशाल ने अम्मी की खुरी की परवाह ना करते हुए पुरजोश अंदाज में जल्दी से शॉपर खोला। अंदर से दो जोड़े बरामद हुए जो शीट में पैक थे। एक मेरी तरफ से, दूसरा तुम्हारे अंकल की तरफ से, फुप्पू ने मुस्कुराते बताया। जोड़े देखकर इशाल की खुशी मान पड़ चुकी थी। वो आम से लॉन के प्रिंटेड 3 पीस सूट थे। इसकी क्या जरूरत थी आपा? साजिदा बेगम ने जल्दी से कहा। इशाल के मायूस कुन तासरात पहले ही देख चुकी थी। इससे पहले कि आपा भी नोट करती, उन्हें अपनी तरफ से मुतवज्जे कर लिया। इशाल से कुछ बैद ना था कि कुछ उल्टा सीधा बोल देती। वैसे भी बेटी के बेधड़क अंदाज उन्हें नापसंद थे। तुम बीच में ना बोलो, अपनी खुशी से लाई। फुप्पू खुश दिली से मुस्कुराई। जैसी आपकी खुशी आपा, बहुत अच्छे प्रिंट है। जब पहनेंगी तो आप देखिएगा। जाओ इशाल, कपड़े तब्दील करो और उन्हें भी संभाल कर रखो। उन्होंने कहते के साथ ही आंखों से तंबी की। हाय मेरी किस्मत, मेरी सास ने ये जोड़े दिए हैं और एक सोनिया की सास है। मंगनी पे मारिया भी के जोड़े लाई थी। इशाल इस वक्त शहर के सामने गमगीन सूरत बनाए बैठी थी और सर दाहे भरते हुए फुप्पू की तरफ से मिले कपड़े दिखाकर बता रही थी। बहुत नाशुक्री हो तुम, अच्छे खासे तो है। मसला क्या है? प्रिंट और रंग दोनों ही अच्छे हैं। इतने ही अच्छे लग रहे तो तुम रख लो। ईशान ने फर्ज से पेशकश की। पहले ही जली बैठी थी, ऊपर से शहर की तारीफें ज़रूर ले लेती अगर तुम्हारी सास ने ना दिए होते। शर्म करो, फुप्पू भी है तुम्हारी, कितनी मोहब्बत और खुलूस से लाई होगी। शहर ने शर्म दिलानी चाहिए। अब तुम मत शुरू हो जाना, अम्मी से लंबा लेक्चर सुन चुकी हूँ। इशाल के अंदाज में उकताहट थी। पता है तुम्हारा मसला क्या है इशाल? तुम ब्रांड कॉन्शियस हो गई हो। यही जोड़े अगर किसी मशहूर ब्रांड की पैकिंग में होते तो तुम बखुशी ले लेती, मगर इस सूरत में ये तुम्हारे लिए नाकाबिले कबूल है। शहर ने आईना दिखाना चाहा। ओह बस भी करो, लानत है मुझ पर जो जिब्रान को और ख़ास तौर पर तुम्हें कुछ बताए बगैर नहीं रह सकती। ईशान ने अपना सर पीट लिया। जिब्रान भाई से भी ऐसा कहा? मतलब ये सब शहर को परेशानी हुई? नहीं, शहर ने शुक्र अदा किया। वैसे सारा खन्नास तुम्हारी दोस्तों का भरा हुआ है, वही दिमाग खराब करती है तुम्हारा। जैसे कि तुम कब से दिमाग खा रही हो, खाने के लिए ही कुछ ले आओ, जूस ही ला दो। ईशान ने मन्नत करते उसे किचन की तरफ धकेला। आप लाउंज में जाकर बैठे, खाला आ रही है, शहर ने दूसरी मर्तबा उसे कहा। जब से आया था किचन में खड़ा था। इशाल का है? वो नहा रही है। शहर ने रुख मोड़ा। सालन दम पर रखा था जो इशाल उसके जिम्मे लगा गई थी। आपको कुछ चाहिए? अहमद को वहीं जमा देखकर शहर ने जब्त से कहा। उसकी नज़रों से डिस्टर्ब हो रही थी। जी, वो पानी मिल जाएगा? अहमद कहना कुछ चाहता था, जुबान से कुछ और निकल गया। शहर ने चुपचाप गिलास भरकर उसके सामने रखा ताकि किसी तरह तो टले। पानी पीकर अहमद ने बोलने के लिए मुंह खोला ही था कि शहर बोल पड़ी। मैं चाय लाती हूँ, आप लाउंज में तशरीफ़ रखें। वो मेरी जॉब लग गई है, मुबारक हो आपको, शहर ने तहम्मुल से कहा। मिठाई लाया था तो अहमद ने बौखलाहट में इर्द गिर्द देखा। जी, ये शायद आपके हाथ में है। शहर ने उसके हाथ में पकड़े शॉपर की तरफ इशारा किया। अहमद की पेशानी पसीने से चमकी। इस वक्त शर्म से डूब मरने का दिल चाह रहा था। शहर से कुछ खास कहने का इरादा था, मगर बौखलाहट में कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था। लाउंज से मामी की आवाज़ सुनकर जल्दी से शॉपर मेज़ पर रखकर किचन से बाहर आ गया। शहर ने शुक्र अदा करते हुए चाय का पानी रखा। मुबारक हो बेटा, अल्लाह कामयाबी और खुशियाँ अता फरमाए। साजिदा बेगम ने खुश होते हुए अहमद को दुआ दी। क्यों देवा जी, मिठाई भी लाए या खाली खोली मुबारक वसूल करने आ गए? इशाल भी कमरे से निकलते हुए ये खबर सुन चुकी थी। पट से बोली, तौबा करो, जिसकी तुम्हारे जैसी भाभी वो खाली हाथ आ सकता है? फिक्र ना करो, मिठाई लाया हूँ। जम आओ बेटा, अपना घर है तुम्हारा, इसे तो तुम रहने ही दो, ऐसी उल्टी सीधी बातें करती रहती है। उन्होंने इशाल को तंबीह नज़रों से देखा। आपा को बड़ी फिक्र थी तुम्हारी, अब खैर से जॉब लग गई है, अच्छा है। कोई अच्छी लड़की मिल जाए तो जिब्रान और तुम्हारी इकट्ठे शादी हो जाएगी। बस मामी, फिर तो आप भी अम्मी के साथ इस मुहिम में जुट जाए और मेले कोई परिवश ढूंढ निकाले। अहमद ने जहरीला मुस्कुराते शरारती अंदाज में कहा। नजरें ट्रेलाती शहर पर थी। परिवश? अम्मी ज़रा पूछे तो ये परिवश कौन है? इशाल ने परिवश पर जोर दिया। शहर जो अहमद के इस तरह देखने पर नए सिरे से तलमिलाई थी, झट से बोली, खाला कहीं ये उस परिवश की बात तो नहीं कर रहे जो तीसरी लाइन में रहती है, अंकल नईम की बेटी?
وہ احمر کی بات کو صرف اس کے شوق مزاج کے تحت مذاق میں لے رہی تھی۔ سحر کی بات سن کر چونکی۔ نہیں نہیں مامی، میں تو ایسے ہی مذاق کر رہا تھا۔ احمر گھبرا گیا، کہیں وہ سچ سمجھ کر امی سے ہی نہ کہہ دے۔ اشال نے ہنسی دبائی، سر چائے رکھ کر اپنے گھر جانے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ احمر کے ہوتے ہوئے اس کا مزید رکنے کا ارادہ نہیں تھا۔ اشال مزے سے گلاب جامن کھا رہی تھی۔ تمہارے کزن کے ساتھ آخر کیا مسئلہ ہے؟ سحر کے اچانک سوال پر اشال چونکی۔ آج اشال کی سالگرہ تھی اور اسی خوشی میں دونوں کچھ خاص بنانے کے چکر میں کچن میں گھسی ہوئی تھی۔ سحر چاکلیٹ کیک بنا رہی تھی اور اشال پاستا۔ کون؟ احمر کی بات کر رہی ہو؟ ظاہر ہے، اس کے علاوہ میرا معصوم بھائی ہے۔ اس کو تو کہنے سے رہی، ساری لڑکیوں کو اپنے بھائی معصوم ہی نظر آتے۔ اشال نے مسکراتے ہوئے سحر کو دیکھا جو کیک کے آمیزے کو پین میں ڈالنے کے بعد اوون میں رکھ رہی تھی۔ یہ مذاق کی بات نہیں اشال، اپنے کزن کو سمجھا لو ورنہ کسی دن میں اس سے بہت بری طرح پیش آؤں گی۔ سحر کیک رکھنے کے بعد اب ہاتھ باندھے شیلف سے ٹیک لگا کر کھڑی تھی۔ کم آن سحر، اتنا جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس بیچارے نے کیا کیا ہے؟ تمہارے سامنے اس کی بولتی ویسے ہی بند ہو جاتی ہے، اور وہ جو گھور گھور کر عجیب نظروں سے مجھے دیکھتا ہے وہ کیا ہے؟ وہ تو میں بات ہی ایسے کرتی ہوں کہ اس کی ہمت نہیں ہوتی کوئی ایسی ویسی بات کرنے کی۔ اشال نے ہنسی دبائی۔ عجیب نظروں سے نہیں، محبت بھری نظروں سے دیکھتا ہے وہ معصوم تو۔ اس سے کہو اپنی ان محبت بھری نظروں سے کسی اور لڑکی کو پٹائے، میں تو اس کا دماغ درست کر دوں گی۔ سحر تپ اٹھی تھی۔ احمر کوئی فلرٹ کرنے والا لڑکا نہیں ہے، تم پہلی لڑکی ہو جسے وہ پسند کر بیٹھا ہے اور بہت سنجیدہ ہے تمہارے لیے، شادی کرنا چاہتا ہے۔ اشال نے احمر کا دفاع کرنے کی کوشش کی۔ میرا اور اس کا ساتھ ممکن نہیں ہے۔ پہلی بات، تمہاری پھپھو ہمارے گھر رشتہ لانا ہی نہیں چاہے گی، اور دوسری بات مجھے اسے شادی نہیں کرنی، لہٰذا اپنے اس چھچورے کزن سے کہو اپنی ان فضول حرکتوں سے باز آ جائے۔ دیکھو، اشال بات کرتے مڑی مگر کچن کے دروازے کے ساتھ احمر کو کھڑا دیکھ کر چپ ہو گئی۔ زبان گویا تالو سے چپک گئی۔ سحر اس کے اس طرح خاموش ہونے پر مڑی۔ احمر کو دیکھ کر اس سے بھی شوق لگا۔ احمر کے چہرے کے تاثرات بتا رہے تھے کہ وہ بہت کچھ سن چکا تھا۔ اس سے پہلے کہ اشال اسے روکتی کچھ کہتی، وہ خاموشی سے وہاں سے چلا گیا۔ احمر رکو تو! اشال کو جیسے ہی ہوش آیا بیرونی دروازے کی طرف بھاگی مگر کچھ سنے بغیر چلا گیا۔ ساری باتیں سن لی ہوگی؟ سحر نے سوالی انداز میں اشال سے پوچھا جو پریشانی سے ہونٹ کاٹ رہی تھی۔ لگ تو یہ رہا ہے، تم بھی تو ہاتھ دھو کر اس کے پیچھے پڑ گئی ہو۔ اب مجھے سنانے کی ضرورت نہیں ہے، میں تم سے ڈسکس کر رہی تھی۔ اسے کس نے کہا تھا ہیرو بن کر کان لگا کے سنے، اور میں نے کوئی غلط بات نہیں کی۔ اچھا ہے سن لیا۔ اسے بھی کچھ شرم تو آئے اپنی حرکتوں پر۔ جو تھوڑی بہت شرمندگی سحر کے چہرے پر آئی تھی فوراً غائب ہو گئی۔ وہ بہت ہرٹ ہوا ہوگا تمہارے منہ سے اپنے لیے ایسے الفاظ سن کر۔ اس سے پہلے کہ سحر کچھ بولتی ساجدہ بیگم لاؤنج میں آئی۔ احمر کہاں گیا؟ چلا گیا امی۔ اشال نے گہرا سانس لیا۔ کیوں؟ کیک کھائے بغیر ہی چلا گیا؟ اور تم نے جانے دیا؟ روکتی تو اسے، اتنے شوق سے کیک اور آئس کریم لایا تھا تمہارے لیے۔ اشال نے پہلے ٹیبل پر رکھے کیک کے ڈبے اور آئس کریم کو دیکھا، پھر ملامتی نظروں سے سحر کو دیکھا۔ سحر بے نیازی سے کندھے اچکا کر کچن میں چلی گئی۔ اسے اپنا کیک چیک کرنا تھا۔ اب کھڑی کیا ہو، جاؤ جا کر رکھو فریج میں۔ اتنا نہیں ہوا کہ بچے کو روک ہی لیتی، مگر اتنی عقل کہاں ہے؟ وہ غصے سے کہہ رہی تھی۔ اشال نے گہرا سانس لیتے ہوئے دونوں چیزیں اٹھا لی۔ گفٹ کیسا لگا؟ دوسری طرف سے آتی جبران کی آواز پر اشال کو اس کے بھیجے ہوئے ہینڈ بیگ اور پرفیومز یاد آئے۔ جبران، تم سے کم از کم مجھے یہ امید نہیں تھی۔ کیوں بھائی، ایسا کیا کر دیا میں نے؟ جبران حیران ہوا۔ گفٹ کی بات کر رہی ہوں، مجھے نہیں معلوم تھا تمہاری چوائس ایسی ہے۔ اشال نے ایسی پر زور دیا تھا۔ کہنا تو فضول چاہتی تھی مگر لحاظ کر گئی۔ سنا تھا بیویاں کسی حال میں خوش نہیں ہوتی، آج یقین بھی آ گیا۔ نہ صرف تمہاری برتھ ڈے یاد رکھی بلکہ اپنی طرف سے اچھا سا گفٹ بھی بھیجا۔ بجائے اس بات پر خوش ہونے کے تم الٹا خفا ہو رہی ہو۔ ہاں تو بندہ گفٹ دیتے ہوئے دوسرے کی پسند ہی پوچھ لیتا ہے۔ اشال کو مزید تاؤ آیا۔ اور دوسرے کو وہ محبت کیوں نہیں نظر آتی جسے محبت و پیار سے گفٹ دیا گیا ہے؟ کم از کم اس کے بونس مارکس تو ملنے چاہیے مجھے۔ جبران کے مسکراتے لہجے پر اشال کے لبوں پر بھی مسکراہٹ بکھر گئی۔ مکھن لگانے پر نمبر کٹ بھی سکتے ہیں، یہ ممکن نہیں ہے مسز جبران، یہ محبت ہے۔ چلو ایسا کرتے تم اپنی پسند بتا دو، اگلی مرتبہ تمہاری پسند کا پورا خیال رکھوں گا۔ جبران نے اسے راضی کرنے کے لیے مصلحت کی راہ اپنائی۔ اس کے پوچھنے پر اشال خوش ہو گئی۔ ہینڈ بیگ ایم کے اور نیکسٹ کے اچھے ہوتے اور پرفیومز ہوپ اور آبسیشن نائٹ مجھے بہت پسند ہے۔ آبسیشن نائٹ ہے تمہارے پاس؟ جبران کے سوال پر اشال کا منہ بن گیا۔ ہے تو نہیں مگر پسند ہے بہت، سونیا استعمال کرتی، اف کیا خوشبو ہے اس کی۔ جبران نے گہرا سانس لیا۔ اب اس کی سمجھ میں آیا تھا وہ واحد خرابی جو اس کے گفٹس میں تھی وہ ان کا برانڈڈ نہ ہونا تھا، جس کے باعث اشال کو بیکار اور لو اسٹینڈرڈ لگ رہے تھے۔ اس سب کے لیے 5-6 سال انتظار کر لو، تب بھی اگر تمہارا شوہر
لینڈ لارڈ بن گیا پھر ہی ممکن ہو سکتا ہے کہ گھر میں پانی تک برانڈڈ آئے۔ جبران نے شرارتی انداز میں کہا، مذاق ہی اڑانا ہے تو میں فون بند کر رہی ہوں۔ مذاق کب اڑا رہا ہوں؟ الٹا میں تو معلومات حاصل کرنا چاہ رہا تھا، مستقبل میں کام آ سکتی ہے، کیا پتا حالات کا پانی بھی برانڈڈ ہونا صحت کے لیے مفید ثابت ہو۔ کیا نام تھا تمہارے ان برانڈز کا؟ وہ گل خان ٹائپ۔ جبران پر اس کی فون بند کرنے والی دھمکی کا بھی اثر نہیں ہوا تھا، تبھی اس کے چڑھنے سے ہز اٹھا رہا تھا۔ بہت فضول ہو تم، مجھے بات ہی نہیں کرنی تم سے۔ اشال نے کال کاٹ کر موبائل بیڈ پر پٹکا تھا۔ دوسری طرف جبران آوازیں دیتا رہ گیا۔ اب جبران پھر سے نمبر ملا رہا تھا۔ تھکن سے اس کا برا حال تھا، مگر اشال کو ناراض کر کے سونا نہیں چاہتا تھا۔ آئے کیوں نہیں اتنے دنوں سے؟ ہفتے بعد احمر کی شکل دیکھنے کو ملی تو اشال بے اختیار پوچھ بیٹھی۔ آج بھی پھپھو کے کام سے آیا تھا؟ بس مصروف تھا۔ احمر سامنے صوفے پر بیٹھا قالین پہ بنے نقش و نگار کو دیکھ رہا تھا۔ احمر، اس دن کے لیے سوری۔ میں جانتی ہوں تمہیں برا لگا ہے، مگر سحر کا یہ مطلب نہیں تھا۔ وہ تو اشال نے بات تو شروع کر دی، لیکن کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیسے بات سنبھالے۔ وہ مجھے پسند نہیں کرتی۔ احمر نے اس کی بات کاٹی۔ احمر کا انداز ہی ایسا تھا کہ اشال گڑبڑائی، تھوک نگلتے ہوئے بولی، ایسی بات نہیں ہے، اس نے تمہیں نہیں تمہاری حرکت کو ناپسند کیا ہے، بلکہ وہ تو بڑی شرمندہ ہو رہی تھی تمہارے اس طرح سے جانے پر۔ احمر تھوڑا آگے ہوا، چہرے پر چمک آ گئی تھی، پہلے والی بجھی بجھی سی کیفیت مان پڑ گئی تھی۔ کیا کہہ رہی تھی؟ اشال مزید سٹپٹائی۔ شرمندہ ہو رہی تھی، اپنے الفاظ پر کہہ رہی تھی۔ کتنا ہرٹ ہوا ہوگا احمر۔ اور احمر کے پرشوق تاثرات دیکھ کر اشال نے خود کو مزید جھوٹ بولنے سے روکا۔ اسے چھوڑو، تم اسے تاڑنے کے بجائے ہمت کر کے پھپھو سے بات کرو۔ ویسے بھی سحر کو تمہارا یوں جذبے لٹاتی نظروں سے دیکھنا سخت ناپسند ہے، اس لیے اسے ہرگز کچھ مت کہنا۔ پرپوز کر بھی دو کہ تب بھی وہ یہی کہے گی کہ رشتہ بھیجو۔ اشال کے لتاڑنے پر احمد شرمندہ ہوا۔ پتہ نہیں امی کیسے ریئیکٹ کرے۔ جبران سے بات ہوئی تھی، وہی بات کرے گا امی سے۔ ہاں جی، ہیرو کا رول وہی تو ادا کریں گے، اشال نے دل میں سوچا، پھر احمر کی طرف دیکھ کر مسکرائی۔ اچھی بات ہے، چلو میں ذرا سالن دیکھ لوں، دم پر رکھ کر آئی تھی۔ اشال اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی۔ مامی کدھر رہ گئی؟ وہ کڑائی والی چادر ہی ڈھونڈ رہی ہوگی جو پھپھو کو چاہیے تھی، دیکھ لو کمرے میں جا کر۔ اشال کچن میں چلی گئی۔ احمر بھی سر ہلاتا ہوا کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ بڑے اچھے وقت پر آئی ہے پھپھو آپ، شاپنگ دکھاتی ہوں، آج ہی کر کے آئی ہوں۔ اشال پھپھو سے کہہ کر کمرے سے شاپرز اٹھا لائی۔ سحر بھی اس کی مدد کی خاطر ساتھ ہولی تھی۔ کچھ شاپر اس نے لا کر میز پر رکھے۔ ارے کیا لے آئی؟ شاپرز کا ڈھیر دیکھ کر پھپھو نے پوچھا۔ بہت سی چیزیں لائی ہوں، تنخواہ ملی تھی تو میں نے سوچا کچھ چیزیں لے لوں، کپڑے، جوتے، بیگ، پرفیومز اور چھوٹی موٹی چیزیں خرید ضرورت کی۔ اشال نے کپڑے والے شاپر کھولتے ہوئے کہا۔ اشال، پہلے چائے بنا لو، پھر دکھاتی رہنا۔ ابھی تو آئی ہے آپا، ساجدہ بیگم نے مداخلت کی۔ انہیں پہلے ہی اشال کی لاپرواہی پر تاؤ آ رہا تھا۔ سحر پلیز تم چائے بنا دو، میں پھپھو کو شاپنگ دکھاتی ہوں۔ اشال نے جھٹ سے سحر کو آگے کر دیا۔ اشال کی بہانے بازی سے اچھی طرح واقف تھی، لہٰذا چپ چاپ چائے بنانے کے لیے اٹھ گئی۔ جب تک سحر چائے کے ساتھ لوازمات لے کر آئی، اشال سب چیزیں دکھانے کے ساتھ ساتھ ان کی قیمتیں بھی پھپھو کی گوش گزار کر چکی تھی۔ اس کی اتنی مہنگی شاپنگ پر پھپھو کے چہرے کے زاویے بگڑے ہوئے تھے، جبکہ ساجدہ بیگم لاؤنج میں نہیں تھی۔ بیٹا، اتنی مہنگی خریداری کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ تھوڑی مہنگی ہے، مگر دیکھے ساری چیزیں برانڈڈ ہے، اچھی کوالٹی کی۔ اشال نے کہتے ہوئے پرفیوم کو کوئی چوتھی بار سونگھا۔ پہلی مرتبہ وہ یہ پرفیوم خرید کر لائی تھی، کچھ بچایا بھی ہے یا ساری تنخواہ لگا دی؟ آنٹی چائے۔ سحر نے ان کے بگڑے موڈ کو دیکھ کر چائے کی طرف متوجہ کرنا چاہا، ساتھ ہی بسکٹ اور باقی لوازمات بھی ان کے آگے رکھے۔ کہاں؟ یہی تو افسوس ہے، وہ 8,000 والا سوٹ پہلے نظر آ جاتا تو لے لیتی، آخر میں پیسے نہیں بچے۔ اشال کے بے نیازی سے کہنے پر پھپھو کا چائے کی طرف جاتا ہاتھ رک گیا۔ اشال کی ساری توجہ چیزیں سمیٹنے میں تھی۔ سحر نے ایک بار پھر انہیں چائے کی طرف متوجہ کیا۔ پھپھو گہرا سانس لیتے ہوئے اس کی طرف مڑی۔ بس رہنے دو، کسی چیز کا دل نہیں چاہ رہا، چائے ہی کافی ہے۔ ہاتھ سے باقی چیزیں پیچھے کھسکائی۔ خالہ آئیں، چائے پی لے۔ کمرے سے ساجدہ بیگم کو نکالتا دیکھ کر سحر نے فوراً کہا۔ پھپھو کے بگڑے موڈ سے وہ پریشان ہو گئی تھی۔ سحر، تم نے بھی کچھ لیا؟ ساجدہ بیگم نے صوفے پر بیٹھتے ہوئے چائے کا کپ اٹھا لیا۔ جی خالہ، امی ابو کے لیے سوٹ لیے ہیں اور اپنے لیے ہینڈ بیگ۔ سحر نے قریبی صوفے پر رکھے شاپر کھول کر دکھائے۔ میں نے اتنا کہا کوئی جوڑا لے لو، اتنی اچھی کلیکشن آئی ہے آج کل، مگر انتہائی کنجوس ہے۔ اشال کمرے میں سامان رکھ کر آئی تھی اور آتے ہی شروع ہو گئی۔ کنجوسی کی بات نہیں ہے، ابھی تو امی نے سیزن کے سوٹ بنوا کر دیے تھے، جب ضرورت ہوگی لے لوں گی۔ سحر نے سادگی سے وضاحت کی۔ کیا ہی اچھا ہو اشال کے عقل میں بھی یہ بات آ جائے۔ ساجدہ بیگم نے گہرا سانس لیتے ہوئے اشال کو دیکھا، جو مزے سے نیم کو کھانے میں مصروف تھی۔ انہیں اب پھپھو کے جانے کا انتظار تھا تاکہ اشال کی کلاس لے سکے۔ نند کے تیور بھی انہیں کچھ اچھے محسوس نہیں ہو رہے تھے۔ آج پھپھو کے ہاں انکل کے دوست اور ان کی فیملی دعوت پر مدعو تھی۔
صبح سے پھپھو کی طبیعت ناساز تھی، دعوت بھی کینسل نہیں کی جا سکتی تھی۔ ساجدہ بیگم کو جیسے پھپھو کا فون آیا فوراً اشال کو بھیجنے کا کہہ دیا۔ اشال نے بہانے بنانے کی بہت کوشش کی مگر وہ کچھ سننے کے موڈ میں نہیں تھی۔ مجبوراً اشال پھپھو کی طرف آ گئی، ساتھ سحر کو بھی گھسیٹ لائی۔ یہاں آ کر اس کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ وہ بھی اتنی ماہر نہیں ہوئی تھی کہ 20 افراد کا کھانا تیار کر سکتی۔ ساتھ ہی تاؤ آ رہا تھا۔ اچھا بھلا پھپھو کسی اچھے سے ریسٹورنٹ کا پوچھ رہی تھی کھانا منگوانے کے لیے، مگر امی نے زبردستی اسے بھیج دیا کہ زیادہ سے زیادہ 6-7 لوگ ہوں گے، باہر سے کیا منگوانا۔ اصل تعداد تو یہاں پہنچ کر معلوم ہوئی تھی۔ سحر کا ساتھ غنیمت تھا اور کھانا بھی اچھا بنا لیتی تھی، اور اپنے گھر کی دعوتوں میں سارا اہتمام وہ اور خالہ مل کر کرتی تھی۔ جلدی ہاتھ چلاؤ، کہیں وہ لوگ آ ہی نہ جائیں، انہیں اٹینڈ بھی تو کرنا پڑے گا، کولڈ ڈرنکس سرو کرنی ہوگی، سحر نے مصروف انداز میں اشال سے کہا۔ وہ خود سلاد بنا رہی تھی، ساتھ آہستہ آہستہ آنچ پر رکھی کھیر میں چمچہ بھی چلا رہی تھی۔ کر تو رہی ہوں، اتنا زیادہ بنانے کا پہلا تجربہ ہے، میرا پتہ نہیں کیسا بنے۔ اشال کے لہجے میں بے چارگی تھی۔ خیر سی مٹن کڑھائی بن رہی ہے یا پائے پک رہے ہیں؟ سحر نے دائیں طرف والی شیلف پر جھانکا جہاں اشال اپنی عادت کے مطابق چیزیں پھیلا چکی تھی۔ سحر نے گہری سانس لیا، جانتی تھی پھیلاوا بھی اسے ہی سمیٹنا ہے۔ مٹن کڑھائی بنانے کی کیا تک بنتی ہے، اس سے اچھا تھا چکن کڑھائی بنا لیتی، جلدی تو بنتی۔ اشال کو رہ رہ کر غصہ آ رہا تھا، بس نہیں چل رہا تھا کچن سے بھاگ جائے۔ اتنی گرمی میں کچن میں کھڑے ہونا امتحان سے کم نہیں تھا۔ چکن کا مغلائی قورمہ جو بنایا ہے، اشال کچھ اور بھی کہنے والی تھی مگر پھپھو کو آتے دیکھ کر خاموش ہی رہی۔ بیٹا کتنا کام رہ گیا ہے؟ ارے آنٹی آپ کیوں آ گئی؟ آپ آرام کرے، سب ہو جائے گا، بس کچھ دیر میں تیار ہوگا سب۔ سحر بھی انہیں دیکھ چکی تھی، فوراً بولی بس بیٹا، اب جا کر جسم کا درد کم ہوا ہے، جوڑ دکھ رہا تھا، اٹھنے کی بھی ہمت نہیں ہو رہی تھی، اب دوا کا کچھ اثر ہوا ہے۔ پھپھو نے بولتے ہوئے ایک طائرانہ نظر کچن پر ڈالی۔ سحر چونکہ ان کے سامنے والی شیلف کے پاس کام کر رہی تھی اس لیے پہلی نظر اس پر پڑی تھی، مگر اشال کے پھیلاوے پر ان کی نظر ابھی پڑی۔ پھپھو مٹن کڑھائی تیار ہونے والی ہے۔ پھپھو کو اپنی طرف دیکھتا پا کر اشال نے انہیں مطمئن کرنا چاہا۔ کیا کیا بنا لیا؟ اشال نے گڑبڑا کر سحر کو دیکھا، کیونکہ باقی چیزیں تو اسی نے بنائی تھی۔ اشال کو تو مٹن کے ساتھ ہی اتنا ٹائم لگ گیا تھا۔ آنٹی مغلائی قورمہ اور پلاؤ تیار ہے، سلاد اور کھیر بھی بس تیار ہونے والی ہے، ٹرائفل شروع میں بنا کر فریج میں رکھ دیا تھا، اب کباب فرائی کرنے اور ٹیبل سیٹ کرنا ہے۔ سحر کی بات سن کر پھپھو کچھ مطمئن ہو گئی، ورنہ اشال کو کام کرتا دیکھ کر خاصی فکرمند ہو گئی تھی۔ کچھ دیر وہ دونوں کو ناقدانہ نگاہوں سے دیکھتی رہی۔ سحر کافی سلیقے سے کام کر رہی تھی، جبکہ اس کے مقابلے میں اشال نے ہر چیز الٹ پلٹ کر کے رکھ دی تھی۔ آنٹی کیا حال ہے آپ کا؟ سحر نے ان کا حال چال پوچھا۔ خریداری کرتے اچانک اس کی نظر ان پر پڑی تھی۔ اللہ کا شکر ہے، تم اکیلی آئی ہو؟ پھپھو نے اسے تنہا دیکھ کر دریافت کیا۔ امی ساتھ ہے، گھر کا سودا خرید رہی ہے۔ سحر کے کہتے ہی بائیں طرف سے مسرت ان کی طرف آئی، بہن کی نند کو دیکھ کر ہمیشہ کی طرح خوش اخلاقی سے ملی۔ سحر کو حیرت ہوئی، آج تو پھپھو بھی خوش دلی کا مظاہرہ کر رہی تھی، جبکہ پہلے تو صرف سلام دعا کی حد تک تعلق تھا۔ سحر خاموشی سے دونوں کو باتیں کرتا دیکھ رہی تھی۔ بات گھوم پھر کر اس دن کی دعوت پر آ گئی۔ سحر کے ہاتھ میں بہت ذائقہ ہے، سبھی تعریف کر رہے تھے کھانے کی، تمہارے انکل کو مغلائی قورمہ بے حد پسند آیا۔ پھپھو کے ستائشی انداز پر سحر مسکرائی۔ شکریہ آنٹی، میں انکل کے لیے ضرور بنا کر بھیجوں گی، کوکنگ کا سحر کو ہمیشہ سے شوق ہے، بس اسی لیے ہر وقت گھسی رہتی ہے نئی سے نئی چیزیں بنانے کے لیے۔ مسرت کی بات پر پھپھو مسکرائی۔ ماشاء اللہ امی، میں جیم اور انڈے لے کر آتی ہوں۔ سحر انہیں بتا کر دوسرے سیکشن کی طرف چلی گئی۔ بیٹیوں سے ہی گھر میں رونق ہوتی ہے، بڑا سہارا ہوتا ہے بیٹی کا، انہیں ہمیشہ بیٹی نہ ہونے کا ملال رہا تھا۔ مسرت نے تائید میں سر ہلایا۔ صحیح کہہ رہی ہے، اللہ کا شکر ہے، ایک ہی بیٹی دی ہے مگر نیک اور احساس کرنے والی، پھر آج کل بیٹا بیٹی ایک برابر ہے۔ فرحان تو بھی چھوٹا ہے، پھر ہاسٹل میں ہوتا ہے، دوسرے شہر سے آنا جانا بھی کم ہی ہوتا ہے، ایسے میں سحر ہی ہے جو ہر بات کا احساس کرتی ہے، جب سے نوکری کی ہے تنخواہ لا کر میرے ہاتھ میں رکھ دیتی ہے کہ آپ کا اور ابو کا اس پر سب سے زیادہ حق ہے، پر فہیم کہتے ہیں کہ اپنے پاس رکھو، کل کو ہمارے یا تمہارے ہی کام آئیں گے۔ مسرت کے لہجے میں بیٹی کے لیے فخر تھا۔ اللہ سب کو نیک اور فرمانبردار اولاد دے، میں چلتی ہوں، احمر آ گیا ہوگا، تم چکر لگانا کسی دن۔ پھپھو نے کڑی دیکھتے ہوئے کہا، جی ضرور، آپ بھی آئیے گا۔ دونوں الوداعی کلمات کہتی اپنے اپنے راستے چلتی۔ اشال کافی دیر سے کسی گہری سوچ میں گم تھی۔ ساجدہ بیگم نے سبزی کاٹتے ہوئے حیرت سے اپنی چھوٹی اولاد کو دیکھا جو اتنی دیر سے خاموش بیٹھی ہوئی تھی۔ کچھ دیر اس کے بولنے کا انتظار کیا، جب رہا نہ گیا تو پوچھ بیٹھی، خیر تو ہے، کیا سوچ رہی ہو؟ ان کے پوچھنے پر اشال چونک کر سیدھی ہوئی۔ امی کل رات شادی کے فنکشن میں پھپھو کچھ اکھڑی اکھڑی سی لگی، آخر میں بھی ملے بغیر ہی چلی گئی، ایسا کبھی ہوا نہیں پہلے۔ اشال الجھن کا شکار تھی۔ محسوس تو مجھے بھی ہوا، کھچی کھچی سی تھی، پر وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ کتنی بار تم سے کہا کہ اپنے آپ کو بدلو، یہ بچپنا، بے ڈھنگا انداز، ہر چیز کے لیے مچل جانا، یہ سب ٹھیک نہیں ہے۔ پر نہ جی، ماں کی بات ماننی
نہیں ہے۔ یہی وجوہات ہوگی آپا کی ناراضگی کی۔ اس دن جب گھر آئی تھی تمہاری وہ فضول خرچی دیکھ کر خوش ہو کر نہیں گئی تھی، مگر تم اپنی ہی دھن میں رہتی ہو، آگے پیچھے دیکھو تب نہ۔ امی نے اسے ٹھیک ٹھاک سنا دی۔ میری تنخواہ تھی، میری مرضی، جہاں چاہے خرچ کروں۔ اشال چٹکی تھی۔ خرچ کرنے کا بھی سلیقہ ہوتا ہے، یہ نہیں کہ جہاں مرضی اڑا دے، اپنی حیثیت کے مطابق ہی خرچ کرنا چاہیے۔ ساجدہ بیگم نے افسوس سے اشال کو دیکھا جو خفا سی اٹھ گئی تھی، گہرا سانس لیتی پھر سے سبزی کی طرف متوجہ ہوئی۔ جانتی تھی اشال کو سمجھانا مشکل تھا، جو دل میں آتا وہی کرتی۔ اتوار کی چھٹی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اشال پھپھو کی طرف آ گئی تھی۔ احمد سے دروازے پر ہی ملاقات ہو گئی۔ اس کا دوستوں کے ساتھ آؤٹنگ کا پروگرام تھا۔ پھپھو کو ڈھونڈتی ہوئی وہ اندرونی حصے کی طرف آ گئی۔ لاؤنج میں خاموشی تھی۔ کچن سے ہوتی ہوئی وہ کمروں کی طرف بڑھی۔ انکل اور پھپھو کی باتوں کی آوازیں آ رہی تھی، یقیناً دونوں وہی تھے۔ اشال نے دروازے پر دستک دینے کے لیے ہاتھ بڑھایا، لیکن اپنا نام سن کر ٹھٹک گئی۔ سچ پوچھے تو میں اشال کو بہو بنا کر پچھتا رہی ہوں۔ بچپنا نہیں گیا اس کا، اور سلیقہ تو کسی چیز کا ہی نہیں۔ دعوت والے دن بھی ایک سالن بنانے میں اتنا وقت لگا دیا، چیزیں الگ پھیلا دی۔ پھپھو کی آواز میں ناگواری تھی، جو اشال کو ان کی شکل دیکھے بغیر بھی محسوس ہوئی۔ چلے خیر ہے، ابھی تو سیکھ رہی ہے، آہستہ آہستہ کر لے گی سب۔ انکل نے جواب دیا، اتنے مہینوں سے سن رہے، سیکھ رہی ہے، اور پھر کام کرنے کا کوئی طریقہ ہوتا ہے، یہ نہیں کہ سر سے اتار پھینکا۔ بنایا بھی گزارے لائق ہی تھا، دوسری بچی بھی تو تھی، اتنے سلیقے سے سب کر رہی تھی۔ وہ نہ ہوتی تو کچھ بھی تیار نہ ہو پاتا۔ کھانا تھا بھی بہت مزیدار، سبھی تعریف کر رہے تھے، اور پھر صرف یہی وجہ نہیں ہے اشال سے متنفر ہونے کی۔ مجھے نہیں لگتا وہ سمجھداری سے گھر چلا پائے گی۔ انتہا کی فضول خرچ ہے، اپنی تنخواہ ایک دن میں اڑائے، میاں کی کمائی کا پتہ نہیں کیا حال کرے گی۔ سحر مجھے بہت اچھی لگی، خاصی سمجھدار ہے اشال کے مقابلے میں۔ میں صحیح معنوں میں اس سے متاثر ہوئی ہوں۔ مسرت نے بڑی اچھی تربیت کی ہے بیٹی کی۔ پھپھو سحر کی تعریف میں کچھ اور بھی کہہ رہی تھی۔ اشال اتنا کچھ سن چکی تھی کہ اور سننے کا حوصلہ نہیں تھا۔ بجھے چہرے کے ساتھ واپس مڑ گئی۔ کیا ہو گیا ہے بیگم؟ مت بھولے کہ اشال آپ کی بھتیجی پہلے ہے، باقی رشتے بعد میں آتے ہیں۔ کل تک یہی بچپنا آپ کو بھاتا تھا جو آج آپ کی نظروں میں کھٹک رہا ہے۔ سب سے بڑی بات یہ رشتہ جبران کی پسند سے جوڑا گیا ہے۔ اس طرح کی باتیں کر کے اپنا اور بیٹے کا دل میلا نہ کرے۔ ساری زندگی بھائی بھابھی نے میکے کا مان دیا ہے آپ کو، اشال کو بہو نہیں بیٹی سمجھے۔ شوہر کے تحمل سے سمجھانے پر شرمندہ ہوئی۔ بیٹے کی خواہش پر بڑے مان سے انہوں نے بھائی کے سامنے دستے سوال دراز کیا تھا، اشال کو بیٹی بنانے کا دعویٰ کیا تھا۔ کل تک اشال انہیں بے حد عزیز تھی، مگر اس کی چند خامیوں نے انہیں ساس بننے پر مجبور کر دیا۔ ٹھیک کہہ رہے آپ، ان کے لہجے میں شرمساری تھی، اور یہ اتنی بڑی بات نہیں ہے، آپ سے سب سیکھ لے گی، وقت کے ساتھ سمجھ بھی آ جاتی ہے۔ اور پھر ماشاءاللہ جبران بہت سمجھدار ہے۔ آپ خواہ مخواہ فکر مند ہو رہی ہے، ہلکے پھلکے انداز میں کہہ کر مسکرائے تھے۔ میں چاہ رہی ہوں احمد کا رشتہ لے جاؤں سحر کے لیے، آپ کی کیا رائے ہے؟ نیک کام میں دیر کیسی، گھر کی بچی ہے، احمد سے پوچھ لے، راضی ہوتا ہے تو بخوشی لے جائیے۔ انہیں اخبار اٹھاتا دیکھ کر پھپھو چائے کے خالی کپ اٹھا کر کمرے سے چلی گئی۔ ابھی کھانے کی تیاری کرنی تھی، زبردست خبر لایا ہوں تمہارے لیے۔ اشال نے سوالیہ نظروں سے احمد کو دیکھا۔ مامی کہاں ہے؟ احمد نے کچن میں جھانکا۔ نماز پڑھی ہے، تم بتاؤ کیا خبر؟ گیس کرو۔ احمد کے لبوں پر خوبصورت مسکراہٹ تھی۔ رہنے دو، پہلے ہی ڈھنگ سے کچھ ہوتا نہیں، گیس کیا لگاؤں گی، تم بتاؤ۔ تم بتاؤ۔ اپنی خوشی میں احمد نے اس کے لہجے میں چھپی افسردگی محسوس نہ کیا۔ امی سحر کے لیے میں رشتہ لے کر جانا چاہتی ہے۔ خوشی سے احمد کا چہرہ چمک رہا تھا۔ اشال کو خاموش دیکھ کر بولا، حیرت ہو رہی ہے نا؟ مجھے بھی ہوئی تھی، بلکہ سمجھو سکتا ہی ہو گیا تھا۔ امی نے خود مجھ سے کہا، تعریف ہی کی جا رہی تھی سحر کی۔ میری خاموشی پر سمجھی شاید میں منع کرنا چاہتا ہوں، انہیں کیا معلوم، میں تو تیار بیٹھا ہوں، دلی خواہش پوری ہو رہی ہے۔ سوچ لیا تھا اگر سحر نہیں تو کوئی اور بھی میری زندگی میں شامل نہیں ہو سکتی۔ ارادہ کر لیا تھا، اس کے لیے جنگ بھی لڑنی پڑی تو لڑوں گا۔ سحر مجھے بہت اچھی لگی، خاصی سمجھدار ہے اشال کے مقابلے میں۔ صحیح معنوں میں اس سے متاثر ہوئی ہوں، اتنے سلیقے سے سب کر رہی تھی، وہ نہ ہوتی تو کچھ بھی تیار نہ ہو سکتا۔ پھپھو کی آواز اس کے کانوں میں گونج رہی تھی، سکتا تو نہیں ہو گیا، کچھ بولو۔ احمد نے اسے خاموش دیکھ کر اس کی آنکھوں کے آگے ہاتھ پھیلایا۔ احمد تم انکار کر دو، منع کر دو پھپھو کو رشتہ لے کر جانے سے۔ احمد نے حیرت سے اشال کو دیکھا، اس کی طرف نہیں دیکھ رہی تھی، اس کی نظریں نیچے تھی۔ کیوں؟ سحر کسی اور کو پسند کرتی ہے، وہ رشتہ لانے والا ہے، جلد ہی ان کی منگنی ہو جائے گی، تم سحر کا خیال اپنے دل سے نکال دو۔ تم مذاق کر رہی ہو نا؟ بمشکل احمد کے منہ سے الفاظ نکلے، نہیں یہ مذاق نہیں، حقیقت ہے۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ پہلے تو ایسی کوئی بات نہیں کی تم نے۔ احمد کے لیے یقین کرنا مشکل تھا۔ کچھ دیر پہلے جو چہرہ خوشی سے چمک رہا تھا وہ اب تاریک ہو چکا تھا۔ مجھے بھی
चंद दिन पहले ही पता चला है। समझ में नहीं आ रहा था कि कैसे बताऊं। इशाल गड़बड़ाई थी। अहमद ने होंठ सख्ती से भेज लिए, जैसे कुछ कहना चाहता हो, फिर लंबे लंबे डग भरता वहां से निकलता चला गया। इशाल अभी तक उसी जगह नजर मरकूज किए बैठी थी जहां से हो गया था। कहाँ होती हो? इतने सारे दिन हो गए, बात ही नहीं हो पाई। कल भी कॉल करा था, तुमने पिक नहीं की, मैसेज ही कर देती। जबरान ने शिकवा किया। बस ऐसे ही मसरूफ थी। इशाल ने तकिए से टेक लगाते हुए जवाब दिया। वाह जी, इस कद्र बेनियाजी मिसेस साहिबा। मैं इधर आपकी आवाज़ सुनने को बेताब व बेकरार अपने दिल पर जबर करते हुए इंतज़ार कर रहा था, और यहाँ कोई परवाह ही नहीं। सही कहते हैं, आज के दौर में मोहब्बत भरे दिलों की कोई कदर ही नहीं रही। जबरान ने शरारती लहजे में उसे छिड़ा। कदर तो वाकई नहीं है, ना चीज़ों की ना इंसानों की। ईशान ने गहरा सांस लिया। क्या हुआ, तुम उदास हो? सब ठीक है ना? कोई बात है तो बताओ मुझे। जबरान के लहजे में तशवीश थी। उसके मिजाज के सभी मौसमों से वाकिफ था। यही वजह थी कि उसकी आवाज़ में छुपी अफसरदगी को उसने फ़ौरन भांप लिया। इशाल गड़बड़ाई। नहीं, बस ऐसे ही दिल खफा सा है। कभी कभी ऐसा होता है कि आपका दिल अफसरदगी की लपेट में आ जाता है, कुछ भी करने को दिल ही नहीं चाहता। बस आज यही कैफियत है। इशाल के संजीदगी से कहे गए अल्फाज पर जबरान ठिठका। खैरियत? ऐसी क्या बात हुई है जो इस कदर शकील गुफ्तगू करने की नौबत आ गई? कोई बात हुई है? बताया तो है 2-3 दिनों से दिल उदास है। और कुछ नहीं, एक बात पूछूं जबरान? पल पल हैरान करी हो आज। भला तुम्हें इजाज़त की ज़रूरत कब से पड़ी, वो भी मुझसे बात करने में? जबरान हैरान हुआ। तुम कभी मुझसे बदगुमान तो नहीं होगे, वजह कोई भी हो? इशाल ने झिझकते पूछा। कमॉन इशाल, क्या हो गया है? अब समझा। ज़रूर कोई ट्रेजिक ड्रामा देख लिया है, तभी ऐसी बहकी बहकी बातें करी हो। जो पूछा है उसका जवाब दो। इशाल बिगड़ी। तुम मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत हो। तुमने सोच भी कैसे लिया कि मैं तुमसे कभी बदगुमान हो सकता हूँ? ये सब डायलॉग्स ड्रामे की हीरोइन सुनना चाह रही होगी। वैसे हीरो ने ये बोले या नहीं? जबरान ने शरारती अंदाज में कहा। ज़ाहिर है तुम्हारे जैसा बदजौक नहीं होता हर कोई। काश कि इस वक्त मैं तुम्हें देख सकता, तपे हुए चेहरे के साथ तो और भी हसीन लगती हो। जबरान के खूबसूरत अंदाज पर इशाल के लबों पर धीमी मुस्कुराहट आ गई। तुम चाहते हो मेरा मूड खराब रहे, गुस्से से जली भुनी रहूं? इशाल अब खुद को फ्रेश महसूस करी थी। इतने दिनों की अफसरदगी खत्म हो गई थी। भाई, अब खूबसूरत मनाजिर देखने के लिए तो ऐसी हरकतें करनी पड़ती है। जबरान महसूस हुआ। अब्बू से बात हुई, वो पूछ रहे थे। इशाल को याद आया। हुई थी। अच्छा, हैमर आया था, मैं उसे कब से ट्राई कर रहा हूँ, फ़ोन बंद है उसका। अम्मी से बात हुई तो कह रही थी सुबह से गायब है। बस एक मैसेज कर दिया था कि लेट आऊँगा। जबरान की बात सुनकर इशाल के चेहरे के तासरात तेज़ी से बदले थे। बोली तो आवाज़ पस्त थी। सुबह आया था थोड़ी देर के लिए। जबरान शायद कुछ और भी कह रहा था, मगर इशाल की आंखों के सामने सुबह वाला मंजर ताज़ा हो गया। अहमर के चेहरे की चमक, उसकी खुशी से जिगर जिगर करती आंखें, बदलते तासरात, चेहरे की तारीकी। इशाल ने अपनी सोचों को झटक कर जबरान को सुनने की कोशिश की। जब से आई थी पप्पू का ख़राब मूड नोट करी थी। क्या वो पप्पू कोई बात हुई है? आप परेशान सी लग रही है, इशाल ने झिझकते हुए पूछ ही लिया। पप्पू गहरा सांस लेते हुए बोली। बस क्या बताऊँ, अहमद ने परेशान कर रखा है। रिश्ता लेकर जा रही थी शहर के लिए, मान भी गया था। फिर अल्लाह जाने दिल में क्या समय साफ मना कर दिया कि ना जाए कहीं पर भी। कोई शादी वादी नहीं करनी मुझे। मान ली उसकी बात, नहीं लेकर गई रिश्ता। फिर भी मुंह फुलाए फिर रहा है। इतने दिनों से घर में भी नहीं टिकता। अजीब औलाद है आजकल की, किसी हाल में खुश नहीं होती। पप्पू अपने दिल की भड़ास निकाल कर हंडिया देखने के लिए उठ गई थी। शाल उन्हें अपने जाने का बताकर बोझल दिल लिए वापस चली आई। वो काफ़ी देर से देख रही थी। अम्मी किसी गहरी सोच में थी। चेहरे पर तफक्कुरात का जाल सा था। अम्मी क्या सोच रही है? बिलाखिर इशाल ने पूछ ही लिया। अम्मी उसकी तरफ मुड़ी। तुम्हारे अब्बू को कुछ रकम की ज़रूरत है। बस यही सोच सोच कर परेशान हूँ कि आखिर रकम का इंतज़ाम होगा कैसे। जो कमेटी डाली थी वो भी इस बार किसी और को मिल गई। महीने का आखिर आने वाला है और उससे पहले रकम की अदायगी करनी है। इशाल को भी परेशानी हो गई। रात से अब्बू भी कुछ परेशान से थे। उनकी परेशानी की वजह अब समझ में आ रही थी। रात जब वो चाय देने गई तब वो किसी रकम की अदायगी की बात कर रहे थे। तुम्हारे पास कितनी रकम होगी? कुछ ही कम है। बाकी का काम तो तुम्हारे अब्बू ने कर लिया था। सेविंग्स काम आ गई? उन्होंने ख्याल आने पर पूछा। मेरे पास, हाँ। तुम्हारी तनख्वाह जो आई थी? अम्मी के चेहरे पर उम्मीद थी। तनख्वाह जी, वो तो शॉपिंग कर ली थी मैंने। अब तो 1,000 ही बचा है। इशाल को शर्मिंदगी महसूस हुई। आज अगर उसके पास पैसे होते तो अम्मी अब्बू की परेशानी को दूर कर पाती, मगर उसने तो एक ही दिन में अपनी सारी तनख्वाह शॉपिंग में लगा दी थी। अच्छा, मैं मसरत से मालूम करती हूँ, अगर वो मदद कर सके 20-30 हज़ार तो शायद दे ही सके। अल्लाह मालिक है, कुछ ना कुछ हो ही जाएगा। साजिदा बेगम ठंडी सांस भरती उठ गई। कैसा रहा मामू के घर का ट्रिप? इशाल ने उबलते हुए
पानी में पत्ती डालती पूछा। सहर फ्रेश सी काउंटर पर बैठी बिस्किट खाई थी। इशाल के पूछने पर तफसील बताने लगी। बहुत ही अच्छा, फरा और फारिया भी आई हुई थी हॉस्टल से। खूब गप्पे लगाई। रोज़ रात को हम तीनों वॉक पर निकलते थे। एक दिन तो मामी भी गई थी आइसक्रीम खाने के शौक में, और फारिया की बर्थडे भी थी ना, तो बड़े शानदार तरीके से सेलिब्रेट की हमने। मैं तो तुम्हें भी कह रही थी साथ चलो। सब पूछ रहे थे इशाल क्यों नहीं आई। हम दोनों एक साथ एकेडमी से छुट्टी भी तो नहीं कर सकते थे, बस इसीलिए। और ये तुम्हें हुआ क्या है? सहर ने जांचती नजरों से उसे देखा। कुछ नहीं। क्या होना है? इशाल ने चाय कप में उंडेली। अजीब सी लग रही हो, ना आंखों में चमक, ना चेहरे पर रौनक, और इस कदर संजीदगी। खैर तो है, कहीं जबरान भाई से झगड़ा तो नहीं हुआ? सहर के लहजे में शरारत थी। नहीं तो। इशाल सटपटाई। कोई बात तो है? सहर उलझी। कह तो रही हूँ, ऐसी कोई बात नहीं, वहम है तुम्हारा। इशाल चाय के कप उठाकर लाउंज की तरफ चल पड़ी। सहर भी कंधे उचकाती उसके पीछे बोली। और तुम्हारे उस कजिन को क्या हुआ? जब से उसने हमारी बातें सुनी थी, नजरें झुकाए सलाम करता हुआ चला जाता था, मगर आज रास्ते में आमना सामना हुआ तो अजीब सा ही लगा। 12 बजे हुए थे, पहले की तरह सलाम भी नहीं किया। अजनबी नजरों से देखकर चला गया। पता नहीं। इशाल ने नजरें चुराई। इशाल, उस दिन मैं कुछ ज्यादा तो नहीं बोल गई थी? दुखी सा लगा मुझे वो। अजीब इल्जाम देती हुई सी नजरें थी, या शायद कुछ और। उदास था शायद। सहर ने पुरसोच अंदाज में कहा। तुम्हें इसकी फिक्र क्यों हो रही है? इशाल ने चाय का कप लबों से लगाते गौर से उसे देखा। फिक्र नहीं हो रही, बस ऐसे ख्याल सा आया कि शायद मैं कुछ ज्यादा बोल गई थी। चलो छोड़ो, मामी ने तुम्हारे लिए गिफ्ट भेजे हैं, वो दिखाती हूँ। सर सर झटकती हुई इशाल के कमरे में गई, जहाँ वो शॉप पर रख आई थी। अम्मी, निम्रा आपी का फ़ोन था, कह रही थी जल्दी चक्कर लगाएगी। साजिदा बेगम ने महज सर हिलाया। वो सालन के लिए भिंडी काट रही थी। इशाल ने इधर उधर देखा। खाला चली गई? परेशान थी, बस क्या करे। परेशानी तो हर बंदे के साथ लगी रहती है। मसले जिंदगी के साथ ही चलते हैं। कैसा मसला? इशाल चौंकी। सहर के रिश्ते के लिए फिक्रमंद है। कोई मुनासिब रिश्ता नहीं आ रहा। एक दो आए हैं, मगर कोई भी तसल्ली बख्श नहीं लगा। अल्लाह मुकद्दर अच्छे करे, इतनी अच्छी बच्ची है, कोई नेक सबब हो। इशाल चुपचाप करीबी सोफे पर बैठ गई। मेरा बड़ा दिल था तुम्हारी फुप्पू अहमर के लिए मांग लेती। घर का देखा वाला बच्चा है, अब तो खैर से अच्छी नौकरी कर रहा है। अच्छा जोड़ होता, लेकिन आपा इतनी पुरानी बात दिल से लगाकर बैठी है। मसरत के हाँ तो कभी नहीं करेगी। इशाल को दिल का बोझ बढ़ता महसूस हुआ। क्या कह सकते हैं? बस अल्लाह बेहतर करे। साजिदा बेगम की बात जारी थी। चक्कर लगाते हुए मुख्तलिफ शेल्फ को देखती अपनी मतलूबा चीज़ें तलाश कर रही थी। पहली बार इतने बड़े सुपर स्टोर में आई थी। यहाँ खाने पीने की चीज़ों से लेकर बर्तनों और डेकोरेशन पीसेस जैसी अशिया की भी बहुत ज़्यादा वैरायटी मौजूद थी। नया खुला था, इसलिए पहले चक्कर ना लगा था। आज भी वो दर्जी को कपड़े देखकर आ रही थी, जब रास्ते में बोर्ड देखकर अंदर चली आई। 2 मरतबा घूम फिरकर एक ही जगह पहुंच गई। अभी वो मुड़ी ही थी कि बाएं तरफ से आती आवाज़ पर रुक गई। पीछे एक दरमियानी उम्र की खातून ने उसे मुखातिब किया। आप कुछ ढूंढ रही है क्या? मैं आपकी मदद कर सकती हूँ। असल में आप दूसरी दफ़ा इस तरफ आई तो लगा शायद आपको अपना मतलूबा कॉर्नर ढूंढने में दुश्वारी हो रही है। उसने मुस्कुराते वजाहत की। जी, मुझे पिज़्ज़ा सॉस चाहिए, वही तलाश कर रही हूँ। आप बता सकती हो कॉर्नर किस तरफ है? सर ने भी जल्दी से अपना मसला बताया। पहले ही देर हो रही थी, मगरिब हो चुकी थी और अंधेरा बढ़ता जा रहा था। इशाल की तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए उसे अकेले ही आना पड़ा। आइए मैं ले चलती हूँ, खुश इखलाकी से कहती अपनी ट्रॉली धकेलने लगी। सर भी उसके पीछे होली। सर उसके साथ चलती रही। उसकी तेज़ रफ्तारी से तो यही लग रहा था कि वो यहाँ आती रहती है। काफ़ी आगे जाकर रुकी। यहाँ पर पिज़्ज़ा सॉस भी मिल जाएगा, और दूसरी सॉसेज, मायोनीज, चटनियाँ वगैरह भी। आपका बहुत शुक्रिया। सर उसकी मशकूर हुई। कोई बात नहीं, यहाँ पहली बार आई हो? जी, गुजर रही थी तो सोचा पिज़्ज़ा सॉस भी ले लूँ और अंदर से देख भी लूँ। सहर को खुश इखलाक सी खातून बहुत अच्छी लगी। सहर के साथ मुख्तलिफ सॉसेस देखती रही, फिर मोबाइल पर किसी से बात करने लगी तो सहर थोड़ा आगे चली गई। बात ख़त्म करके वो सहर के करीब आई। सहर, आप एक फेवर दोगी? सहर ने सवाली नज़रों से देखा। मैं बिल पे करके चीज़ें वहाँ रखवा जाती हूँ, तुम आधे घंटे बाद लेकर बाहर आ जाना। मैं तुमसे दुकान के बाहर से ले लूँगी, मुझे पहले ही देर हो रही है। आप रखवा दे काउंटर के पास। सहर ने माजरत की, वो लेट हो चुकी थी और थी भी अकेली। असल में मेरे शोहर साथ वाली दुकान में बुला रहे, वहाँ से ज़रूरी कुछ लेना है, देर भी हो रही है। 20 मिनट तो मेरे काउंटर पर लग जाएंगे, फिर वक्त भी कम है। मैं बाहर तुमसे ले लूँगी, ठीक? आधे घंटे बाद तुम लेकर बाहर आ जाना। प्लीज़ ये छोटा सा फेवर दे दो, हम तुम्हें भी ड्रॉप कर देंगे। उसके इसरार पर सहर ना चाहते हुए रजामंद हो गई। ओके, बस लेट ना कीजिएगा। फिक्र ना करो, मैं लेट नहीं होंगी। थैंक यू सहर। सामने काउंटर है, मैं तुम्हारा नहीं तुम्हारा उन्हें बता देती हूँ। खुश होती हुई काउंटर की तरफ चली गई, जहाँ बिल अदा करना था। सहर पिज़्ज़ा सॉस तो ले चुकी थी, अब मजबूरन
चटनियाँ वगैरह देखने लगी। साथ ज़ोबिया पर नज़र डाल लेती जो काउंटर पर खड़ी थी और मुस्कुराकर उस पर भी नज़र डाल लेती। फिर वो काउंटर वाले बंदे से बात करती रही, फिर उसकी तरफ इशारा भी किया। काउंटर वाले के देखने पर सहर ने भी ज़ोबिया को ओके का इशारा किया। कुछ देर बाद सेल्स गर्ल उसके पास आई। मैम अपना ID कार्ड मुझे दे दे, मैं काउंटर पर रखवा देती हूँ, आप जाते हुए ले लीजिएगा। ID कार्ड? सहर हैरान हुई। देखिए मैम, ऐसा होता नहीं है, मगर आपको फेवर दे रहे, आप ID कार्ड रखवा दे तो हमें तसल्ली रहेगी। सहर ने एक नज़र ज़ोबिया को देखा जो अभी तक वहीं खड़ी थी, फिर ID कार्ड निकालकर सेल्स गर्ल को थमा दिया। सहर कलाई पर बंधी घड़ी देखकर एक बार फिर शेल्फ की तरफ मुतवज्जे हो गई। आखिर वक्त भी तो गुजारना था। सहर ने मोबाइल निकाल कर देखा, मगर बैटरी खत्म होने की वजह से मोबाइल बंद हो चुका था। अम्मी अब्बू का सोचकर उसे परेशानी हो रही थी। पता नहीं उनका परेशानी से क्या हाल होगा। दर्जी के हाथ से निकले उसे बहुत देर हो चुकी थी। अब तो यहाँ आने पर ही पछता रही थी। टाइम पूरा होते हुए काउंटर की तरफ आई। वो सामान और ID कार्ड दे दे, अपना बिल पे करके सहर ने कहा। काउंटर पर बैठे शख्स ने गौर से उसे देखा। ID कार्ड आपको इसी सूरत मिलेगा जब आप पहले वाला बिल देगी। कौन सा बिल? सहर चौंकी। उसने सहर को बिल थमाया। मैं अपना बिल पे कर चुकी हूँ। मैं मिस ज़ोबिया के सामान की बात कर रही हूँ जो वो छोड़ कर गई थी। सामान वो साथ ले गई है, इसीलिए तो आपका ID कार्ड रखना पड़ा। कह रही थी उनके पास रकम कम है और सामान किसी को पहुंचाना है। मेरी बहन का ID कार्ड रख ले, आप दोनों बहनें हैं। आप अपनी बहन को फ़ोन करें, किसी बंदे के हाथ पैसे भिजवाने का कह रही थी। उसकी बात सुनते ही सहर का इत्मीनान रुखसत हो गया। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे। ये सब क्या हो गया था। थूक निकलते उसने हाथ में पकड़ा बिल देखा। 40,000 का बिल देखकर उसके रहस्य और सानवी खता हो गए। देखिए मेरा बिल नहीं है, उन खातून का है, और मैं उनकी बहन नहीं हूँ। वो यही मुझे मिली थी और उन्होंने कहा था कि मैं उनका सामान पिक कर लूँ। सहर ने बमुश्किल उन्हें समझाने की कोशिश की। अब बोले बिना कोई चारा भी नहीं था। बेवकूफ़ी तो वो कर ही चुकी थी। उस शख्स के तासुरात लम्हे में बदले। मिस, ये हमारा मसला नहीं, आप अपना बिल अदा करें, बात ख़त्म। भला हम कैसे मान लें? बगैर किसी जान पहचान के आपने अपना ID कार्ड रखवा दिया। ये फाउल गेम हमारे साथ ना खेलें। मैं सच बोल रही हूँ, मैं उन्हें नहीं जानती। आप क्या समझिए इन ड्रामों से हम अपने पैसे छोड़ देंगे? आप या तो बिल अदा करें या हमारा सामान वापस करें, वरना हम अभी पुलिस को बुला लेंगे। मेरा कोई कसूर नहीं। सहर रुहाँ से हो गई। पुलिस का नाम सुनकर रंग उड़ गए थे। बिल अदा करे और जाए। उसके चेहरे पर सख्ती आ गई थी। परेशानी से उसका दिमाग मफलूज होकर रह गया। मोबाइल पहले ही बंद था। किसी और का मोबाइल नंबर याद नहीं था। एक घर का लैंडलाइन नंबर याद था जिसका कोई फ़ायदा नहीं था क्योंकि वह आजकल ख़राब था। ये फ़ोन पड़ा है, अगर आप रकम मंगवाना चाहती है तो कर लें। करीब खड़ी सेल्स गर्ल ने उसे मुखातिब किया। शहर ने परेशानी से इर्द गिर्द का जायज़ा लिया। सब लोग अपनी अपनी खरीदारी मसरूफ़ थे। बच्चे खुशी से चक्कर लगा रहे थे। अजनबी चेहरों को देखकर उसे रोना आने लगा। दिल ही दिल में अल्लाह से फरियाद की कि वो इस मुश्किल को टाले और उसे बेशक अल्लाह मदद करने वाला मेहरबान है। एक शनासा चेहरे को देखकर उसकी जान में जान आई। अहमर, सर बेख्तियार उसे पुकार बैठी, मगर फासला होने की वजह से आवाज़ उस तक पहुंच नहीं सकी थी। वो मेरे रिश्तेदार हैं, उन्हें बुलाते प्लीज़। सर ने सेल्स गर्ल को इशारे से अहमर को बताया। उसे पता था कि काउंटर वाला बंदा तो उसे यहाँ से हिलने भी नहीं देगा। सेल्स गर्ल सर हिलाती जल्दी से अहमर के पीछे गई जो आगे जा रहा था। वह अब अहमर को रोक चुकी थी। उसने कुछ कहा था जिस पर अहमर ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। फिर वो लंबे लंबे डग भरता शहर की तरफ आ रहा था। उसे अपनी तरफ आते देखकर सहर को हौसला हुआ। सहर, आप यहाँ क्या कर रही है? अहमद ने हैरत से उसे देखा जो रात के इस वक्त यहाँ अकेली खड़ी थी। चेहरे पर परेशानी भी साफ दिखाई दे रही थी। वो मैं अकेली हूँ यहाँ, एक मसला हो गया है। क्या हुआ, खुलकर बताए। अहमद उसकी हालत देखकर परेशान हुआ। उसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थी। सहर ने जल्दी जल्दी उसे सारी बात बताई। अहमद संजीदगी से सुनता रहा। अच्छा, मैं बात करता हूँ, आप परेशान ना हो। उसे तसल्ली देता हुआ काउंटर वाले शख्स से बात करने के लिए आगे बढ़ा। अहमद अपने पीछे आवाज़ सुनकर मुड़ा। कहाँ रह गए थे? मैं आगे जा रहा था। मुड़ा तो तुम गायब थे। ताहिर यार, एक मसला हो गया है। अहमद ने मुख्तसरन उसे सारी सूरत हाल समझाई। सारी बात सुनकर वह अहमद के साथ काउंटर वाले शख्स के पास आया। दोनों ने उसे बात समझाने की कोशिश की। सहर खामोशी से उनकी बातें सुन रही थी। अहमद के आने से उसे काफ़ी ढारस मिली थी। अगर ये सच है तब भी हमारा नुकसान कौन भरेगा? हम भी आगे जवाबदा है। आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन इस वक्त इन साहिबा को बीच में डालने का क्या फ़ायदा? मेरा कार्ड रख ले आप। मैं ASP ऑफिसर हूँ, मैं खुद इस केस की इन्वेस्टिगेशन करवाऊँगा। ताहिर की बात मुकम्मल करते ही अहमद बोला, वरना हम आपका नुकसान अदा करेंगे। आप फिक्र न करें।
دونوں بات مکمل کر کے سحر کی طرف آئے تھے۔ احمد نے ID کارڈ اس کی طرف بڑھایا جسے اس نے خاموشی سے تھام لیا۔ مس، آج تو آپ خوش قسمتی سے بچ گئی، مگر آئندہ ایسی غلطی مت کیجیے گا۔ طاہر کے کہنے پر سحر شرمندہ ہو گئی۔ احمد نے اپنی مسکراہٹ دبائی، وہ اسے مزید شرمندہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ سحر نے محض سر ہلانے پر اکتفا کیا، ورنہ دل تو چاہ رہا تھا فوراً غائب ہو جائے۔ احمد، چلو تم اپنی کزن کو لے جاؤ، پھر ملتے ہیں۔ طاہر الوداعی کلمات کہہ کر چلا گیا۔ وہ دونوں بھی خاموشی سے چلتے ہوئے دکان سے باہر نکل آئے۔ رات کے 9 بج رہے تھے۔ سڑک پر ٹریفک معمول کے مطابق رواں دواں تھا۔ چاروں طرف جگمگاتی روشنیاں تاریکی کو مات دے رہی تھی۔ سحر کو فٹ پاتھ پر رکتے دیکھ کر احمد اس کی طرف مڑا۔ تھینک یو، آپ نے میری بہت مدد کی۔ آپ نہ آتے تو پتہ نہیں میں اس مشکل سے کیسے نکل پاتی۔ سحر حقیقتاً اس کی مشکور تھی۔ احمد اس کی بات سنتے ہوئے خاموش کھڑا تھا، جیبوں میں ہاتھ ڈالے، نظریں جھکائے سنجیدہ چہرے کے ساتھ۔ سحر کے چپ ہونے پر اس نے لب کشائی کی۔ آپ کی منگنی کب ہے؟ اتنی غیر متوقع سوال پر سحر نے حیرت سے اسے دیکھا، جو اب سنجیدگی سے اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ جی؟ اسے لگا شاید سننے میں کوئی غلطی ہوئی ہے۔ سنا ہے آپ کی منگنی ہو رہی ہے، جس کو آپ پسند کرتی ہے اس کے ساتھ؟ ایسی کوئی بات نہیں، میری کوئی منگنی نہیں ہو رہی ہے، سحر کو کہنا ہی پڑا۔ تو اس کے سوال پر ہی حیران تھی۔ سیریسلی؟ آپ مذاق تو نہیں کر رہی؟ اب حیران ہونے کی باری احمد کی تھی، مگر اس حیرانی میں بے یقینی بھی تھی۔ میں آپ سے مذاق کیوں کروں گی؟ آپ کسی کو پسند نہیں کرتی؟ احمد نے کنفرم کر لینا چاہا۔ جی نہیں۔ سحر نے بے چینی سے ارد گرد دیکھا۔ بھلا احمد اس سے ایسے سوال کیوں کر رہا تھا؟ آپ مجھ سے منگنی کرے گی؟ بے اختیاری میں اس کے منہ سے نکلا تھا۔ سحر نے بے یقینی سے اسے دیکھا، خوشی سے اس کا چہرہ چمک رہا تھا۔ احمد کو اپنے فکرے کے غلط ہونے کا احساس ہوا۔ میرا مطلب ہے شادی کرے گی مجھ سے؟ امی کو آپ کے گھر بھیجوں؟ سحر نے غور سے اسے دیکھا۔ اچھا خاصا ہینڈسم تھا وہ، اور اس کے ساتھ کا خواہشمند بھی۔ اپنی خوبصورت آنکھوں میں محبت سموئے وہ اسے منتظر نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ سحر کی رضامندی اس کے لیے اتنی اہمیت رکھتی تھی۔ سحر کے دل کی دھڑکن مس ہوئی۔ سحر، آپ کچھ کہے گی نہیں؟ کیا میں آپ کو پسند نہیں؟ اس کے چہرے کا ماند پڑنا سحر کو اچھا نہیں لگا۔ کیا سڑک پر کھڑے کھڑے پرپوز کریں گے؟ سحر کے لبوں پر دھیمی مسکراہٹ دیکھ کر وہ حیرت و خوشی کی ملی جلی کیفیت کا شکار ہوا تھا۔ آپ اجازت دے گی تو کہیں پہ بھی پرپوز کر دوں گا۔ بات تو آپ کے ماننے کی ہے۔ اب کی بار احمد بھرپور انداز مسکرایا۔ ویسے ایک بات کہوں؟ سحر نے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ میں نے سنا تھا، بلکہ میرا ذاتی خیال بھی یہی تھا کہ آپ کافی سمجھدار ہیں، مگر آج آپ نے خاصی معصومیت کا ثبوت دیا ہے۔ احمد کے لہجے میں چھپی شرارت دیکھ کر سحر شرمندگی سے سرخ ہوئی۔ احمد نے بڑے شوق سے اس کے رنگ بدلتے چہرے کو دیکھا۔ سحر نے گلا صاف کیا۔ آپ نے بتایا نہیں؟ کس نے بتایا میری منگنی کا؟ سحر کو بروقت یاد آیا، اشال نے کہا تھا، مگر وہ ایسے کیوں کہے گی؟ مطلب غلط بیانی کیوں کی اس نے، جبکہ وہ تو میرے جذبات سے بھی واقف تھی۔ سحر ٹھٹکی۔ اشال نے؟ احمد کے حیرت سے دیکھنے پر گڑبڑائی۔ اچھا، میں سمجھ گئی، اصل میں میں نے مذاق کیا تھا اس سے، اور وہ سچ سمجھ بیٹھی، اور کوئی بات نہیں ہے۔ سحر بمشکل مسکرائی۔ تھینک گاڈ، یہ خبر سننے کے بعد سے میرا موڈ آف تھا۔ احمد مطمئن ہوا۔ چلے میں آپ کو گھر چھوڑ دوں؟ سحر سر ہلاتی اس کے ساتھ ہولی۔ احمد اسے اپنی گاڑی کے متعلق بتا رہا تھا، جو حال میں ہی کمپنی کی طرف سے ملی تھی، مگر سحر کا دھیان ابھی تک اشال کے جھوٹ میں ہی اٹکا ہوا تھا۔ اشال کو جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت تھی؟ احمد اور سحر کا رشتہ طے ہو گیا ہے۔ یہ خبر جب سے امی نے سنی تھی، خوشی سے پھولی نہیں سما رہی تھی، اور اشال شوق کی کیفیت سے نکل نہیں پا رہی تھی۔ کل تک اسے اپنا جھوٹ سینے میں اٹکے بوجھ کی طرح محسوس ہو رہا تھا، جبکہ اب یہ سوچ سوچ کر دماغ کی رگیں پھٹ رہی تھی کہ آخر یہ سب ہو کیسے گیا۔ یقیناً احمد کو اس کے جھوٹ کا پتہ چل گیا ہوگا، شاید سحر کو بھی۔ رات کو دعائے خیر تھی اور اشال جانے کا کوئی بہانہ بھی نہیں کر سکتی تھی۔ ان دونوں کا سامنا کرنے کے خیال سے ہی اس کے احساسات عجیب سے ہو رہے تھے۔ نہ چاہتے بھی اسے آنا پڑا۔ یہاں آ کر وہ خالہ اور امی کے ساتھ ہی بیٹھ گئی، مگر کچھ دیر بعد ہی سحر آ گئی۔ ساجدہ بیگم سے مل کر اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے کمرے میں لے گئی۔ اشال مجبوراً آ گئی، اور کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ سحر کے چہرے پر کسی قسم کی خفگی کا شائبہ تک نہیں تھا، خوش تھی۔ یہ کوئی بھی اسے دیکھ کر بتا سکتا تھا۔ ایسے کیوں دیکھ رہی ہو؟ سحر نے اسے اپنی طرف دیکھ کر پوچھا۔ میں حیران ہو رہی ہوں، اتنی جلدی یہ سب ہوا کیسے؟ سحر کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ بس مجھے بھی پتہ نہیں چلا، چٹکی بجاتے ہو گیا، جیسے ہمارا نصیب ایک ساتھ تھا، تبھی تو اچانک سے فیصلہ ہو گیا۔ پھر سحر اسے اس دن کا سارا واقعہ سناتی چلی گئی کہ کس طرح احمد نے اس کی مدد کی، اشال کے جھوٹ اور احمد کے منگنی والے سوال کو گول کر گئی۔ احمد نے مجھے پرپوز کیا تو میں نے سوچا بندہ برا نہیں ہے، یہ سمجھو کہ اچانک سے دل کو اچھا لگ گیا تھا۔ سحر جھمک کر بولی۔ اس کے چہرے پر بڑے خوبصورت رنگ تھے۔ اشال نے نظریں چرائی۔ شرمندگی سے اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کہے۔ سحر کو بھلے سے احمد نے کچھ نہ بتایا ہو، مگر وہ خود تو اس کے جھوٹ تک پہنچ گیا ہوگا۔
तभी तो बात यहाँ तक पहुंची थी। कुछ देर में पप्पू लोग आ गए। खाने के बाद बड़ों ने दुआ करने के साथ ही निकाह की तारीख भी मुकर्रर कर दी। इशाल चाय बनाई थी। सर पप्पू के पास बैठी थी, ट्रे में कप सेट करके मुड़ी। अहमर को किचन में आते देखकर उसके हाथ साकिन हो गए। आज तो उसकी छवि निराली थी, आंखों में चमक और चेहरे की मुस्कुराहट, उसकी खुशी साफ जाहिर थी। तुम कहाँ छुपी बैठी हो? तुम्हें तो सबसे पहले मुझे मुबारकबाद देनी चाहिए थी। मैं फ़ोन का इंतज़ार करता रहा, जानता था सबसे ज़्यादा तुम और जबरान खुश होगे। आखिर मेरे हमराज जो हो। अहमद ने मज़े से गुलाब जामुन प्लेट से उठाया जो अभी इशाल ने निकाले थे। इसके लहजे में किसी किस्म का तंज नहीं था। इशाल को हैरत हुई। बहुत मुबारक हो, मैं मिलकर ही विश करना चाहती थी। इशाल बड़ी मुश्किल से मुस्कुराहट चेहरे पर लाई, वरना तो शर्मिंदगी के मारे उसका सामना करना ही सबसे मुश्किल लग रहा था। देख लो, फिर मेरे सच्चे जज्बे रंग ले आए, वरना तुमने तो डरा ही दिया था। शुक्र है उस दिन सहर से मुलाकात हो गई और मैंने खुद ही उसकी मंगनी का पूछ लिया, मगर उसने कहा वो बात तो मजाक में कह दी थी तुमसे। मैं भी हैरान था, भला तुम मेरे साथ ऐसा मजाक क्यों करोगी? सर ने तुमसे कहा वो मजाक कर रही थी? इशाल ने बेयकीन थी। तुम्हें बताया होगा उसने? हाँ, पूछा था मैंने उससे। ये फरहान कहाँ रह गया? ट्रे ले जाता, बाहर गया था। कोई बात नहीं, मैं ले जाता हूँ। इशाल ने ट्रे उसे थमाई। उसके चेहरे के तासरात अजीब सो रहे थे, लेकिन अहमद कुछ महसूस न कर सका। वो अपनी खुशी में मस्त था। उसी वक्त फरहान किचन में आया। अहमद भाई, आप रहने दे, मैं लेकर चलता हूँ। फरहान ने अहमद के हाथ से ट्रे ले ली। कोई मसला नहीं यार। अहमद ने उसके कंधे पर हाथ रखा। दोनों बातें करते किचन से चले गए। वो अपने आप को शर्मिंदगी की अथाह गहराइयों में घिरा महसूस कर रही थी। जब से वापस आई थी किसी पल चैन नहीं था। आंखें आंसुओं से भरी जा रही थी, जिन्हें वो बेदर्दी से हाथों की पुश्त से साफ करती जाती। ये मैंने क्या कर दिया? कमरे में चक्कर लगा लगा कर थक गई तो बिस्तर पर बैठ कर सर हाथों में थाम लिया। सहर, मेरे बारे में क्या सोचती होगी? वो तो मेरी बचपन की दोस्त है, मेरी बहन है। फिर अपनी सबसे प्यारी दोस्त के साथ क्यों किया मैंने ऐसा? और उसने कोई शिकवा तक नहीं किया। कुछ तो कहती, बुरा भला ही कह देती, लड़ाई करती, सवाल करती, उल्टा उसने कुछ जताया तक नहीं। ये सब सोचो उसका दिमाग माउफ कर रही थी। मुसलसल बजते मोबाइल ने उसे सोचों से निकाला। स्क्रीन पर जिब्रान का नाम जगमगा रहा था। इशाल ने ना चाहते भी फ़ोन उठा लिया। क्या हो रहा था जनाब? अकेले अकेले ही तुम लोग दुआएं खैर कराए। जिब्रान की फ्रेश सी आवाज़ आई थी। अचानक हो गया सब। इशाल ने लब खोले। अहमद से बात हुई, बहुत खुश था। निकाह भी तय कर दिया अम्मी अब्बू ने। बहुत फास्ट जा रहे हो सब। एक मैं बेचारा दूर बैठा हूँ, तुम लोगों की तस्वीरों का इंतज़ार कर रहा था। अहमद ने तो बस अब्बू लोगों की भेज दी। मैं उसे कह रहा था इशाल की और अम्मी की भी भेज दे। जबरान अपनी कह जा रहा था। इशाल महज हाँ करती रही। अपनी तस्वीरें ही भेज दो। जबरान ने फरमाइश की नहीं ली, ख्याल ही नहीं आया। इशाल ने दुखते हुए सर पर हाथ रखा। ये कैसे हो गया? तुमने और तस्वीर नहीं ली? खैरियत तो है? जबरान ने उसे छेड़ा। अहमद ने तो अपनी भी 4 भेजी है। इशाल इतना ही कह सकी। क्या बात है इशाल, तुम्हारी आवाज़ भी अजीब सी हो रही है। पहले तो मैं अपना वहम समझा था, पर अब लग रहा है कोई बात ज़रूर है। कोई बात नहीं। इशाल की आवाज़ में नमी खुली। तुम रो रही हो, क्या हुआ है? जबरान को तशवीश हुई। इशाल पहले ही अपसेट थी। जबरान की हमदर्दी पाकर सब कुछ बताती चली गई। सब कह देने के बाद उसे अपना दिल हल्का होता महसूस हुआ। अपनी गलती का एतराफ़ भी कभी कभी इंसान के दिल के बोझ को कम कर देता है। दूसरी तरफ जबरान बिल्कुल खामोश था। जबरान, इशाल ने धीरे से पुकारा। तुम इतनी खुदगर्ज कैसे हो सकती हो? सहर तुम्हारी बचपन की दोस्त है, तुम कैसे उससे अनाथ पाल सकती हो? तुम तो कहती थी तुम्हारी बहन है सहर, और अम्मी को अगर उसकी खूबियाँ पसंद आ गई तो इसमें बुरा लगने वाली क्या बात है? और अहमद, तुम अच्छी तरह जानती थी कितना संजीदा था सहर के लिए, फिर भी किस कदर अपसेट हो रहा था। मैं जानता हूँ, मेरा भाई है इशाल, यही सोच लिया होता। जबरान बिगड़ा था, मैंने प्लानिंग से नहीं किया। जो भी पता ही नहीं चला, सब गलत हो गया। इशाल ने बमुश्किल अपनी सफाई देने की कोशिश की। खुद से कुछ नहीं होता, किया जाता है। तुमने ठीक करने की कोशिश भी तो नहीं की। उस दिन अगर अहमद शहर से ना मिलता तो तुम कभी एतराफ़ न करती और अहमद तमाम उम्र नामुराद ही रहता। इशाल खामोश ही रही। कहने के लिए कुछ बचा नहीं था जैसे। बहुत मायूस किया तुमने मुझे। लगता था मुझसे जुड़ा हर रिश्ता तुम्हें अजीज़ है। फ़ोन बंद हो चुका था। इशाल फ़ोन हाथ में लिए फुट फुट कर रो रही थी। अपनी खुद गर्जी की बदौलत उसने जबरान को भी खुद से दूर कर दिया था। तुम यहाँ बैठी हो, तैयार क्यों नहीं हुई? सुबह से सहर के कई फ़ोन आ चुके हैं। कल उसका निकाह है और तुम यहाँ बैठी हो। नाराज़ हो रही थी सहर। शाम तक फरा और फारिया भी पहुँच जाएगी। निमरा आपी उसे बिस्तर पर लेटे देख कर बोली, 2 दिन हो गए थे उन्हें मैके आए हुए, थोड़ी देर में उठती हूँ। इशाल तकिए से टेक लगा कर बैठ गई। अम्मी बता रही है तुमने कोई जोड़ा भी नहीं लिया निकाह के लिए। अम्मी ने पैसे दिए हैं कि शाम को जाकर ले आओ।
निम्रा आपी उसके करीब ही बैठ गई। वापस कर दे अम्मी को। क्यों? अच्छा अब समझी, कल तनख्वाह जो आई है तुम्हारी। नहीं ऐसी बात नहीं है, पहले इतने सूट पड़े हैं, मेरे अपने निकाह का जोड़ा है, अभी गुलशन आंटी की बेटी की शादी में बनवाया था, वो सूट भी है, और भी बहुत है, विशाल ने आम से लहजे में जवाब दिया। निम्रा आपी ने हैरत से अपनी छोटी बहन को देखा जो शॉपिंग की शौकीन थी। बचपन से शौक था उसे हर फंक्शन पर नए कपड़े जूते चाहिए होते, जिस पर अम्मी ने हमेशा डांट पड़ा करती थी अम्मी से। सूरज कहाँ से निकला है आज? खैर तो है? क्या हुआ? कल से देख रही हूँ मुंह फुला हुआ है। चलो शाबाश, बताओ जल्दी से क्या बात है? निम्रा आपी हैरान थी। इसीलिए तो उसे उकसाया था ताकि वो अपनी बात, अपनी परेशानी बताए। बात तो कोई नहीं है, बस मुझे लगता है मैं बहुत फजूल खर्च हो गई हूँ। और ये किसने कहा? वो ठिठकी। किसी ने नहीं, बस एहसास हुआ है कि अम्मी ठीक कहती है, पैसा बड़ी मेहनत से कमाया जाता है, उसकी कदर करनी चाहिए। पहली तनख्वाह मैं एक ही दिन में खर्च कराई थी, फिर जब अम्मी को ज़रूरत पड़ी तो मेरे पास उन्हें देने के लिए पैसे नहीं थे। उस दिन बड़ी शर्मिंदगी हुई मुझे, यह एहसास भी हुआ कि इतनी मेहनत से कमाए पैसे ऐसे ही उड़ा दिए। अब्बू भी तो कितनी मेहनत से कमाते हैं आप ही। मैं तो सिर्फ 3 घंटे पढ़ाती हूँ, तो सारा सारा दिन हमारे लिए मेहनत करते हैं, और मैं इतने महंगे डिज़ाइनर सूट लेती रही। अम्मी कितनी मुश्किल से बजट चलाती है, वो भी मेरी वजह से। मैं हमेशा ब्रांडेड चीज़ों के शौक़ में ज़्यादा पैसे मांगा करती थी। इशाल उदास हुई। अच्छा इतनी उदास मत हो, देर से ही सही, समझ तो आ गई ना। वैसे भी अल्लाह ताला को फजूल खर्ची पसंद नहीं है। निम्रा आपी ने मुस्कुराते उसे अपने साथ लगाया। अब मैंने फैसला किया है कि कोई ब्रांडेड जोड़ा नहीं लूँगी। इशाल की सुई वहीं अटके देख निम्रा आपी को हंसी आ गई। अच्छा अब कसम खाने की भी ज़रूरत नहीं है, कभी आम कपड़े लेते हैं कभी डिज़ाइनर, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि 8-10 हज़ार वाले जोड़े लेना शुरू कर दो। अपनी हैसियत के मुताबिक लेने में कोई हर्ज नहीं है। मैं भी ऐसे ही करती हूँ, बस ब्रांड कॉन्शियस नहीं होना चाहिए कि नहीं तो कोई नहीं। मेरा सूट देखो, ये आम सा है, मगर मैंने खुद ऐसे डिज़ाइन किया है कि अच्छा लग रहा है। इशाल ने उनके सूट का जायज़ा लिया। वाकई आप ही बहुत अच्छा लग रहा है, आपने खुद डिज़ाइन किया? बिल्कुल। चलो अब मूड ठीक करो। और हाँ, जबरान से बात हुई? तुम्हारी फुप्पू कह रही थी उसका आना कंफर्म नहीं है। शाल ने नफ़ी में सर लाया। मेरी बात नहीं हुई। अब वो क्या बताती कि एक और कहानी थी। फराह और फारिया खुद भी खाने बैठ गई होगी। इतना नहीं हुआ कि हमें भी पूछ लेती। भूख लगी है तो मैं ले आती हूँ, इशाल ने दुल्हन बनी सहर से पूछा। सहर ने डल गोल्ड के साथ रेड के खूबसूरत कॉम्बिनेशन का गरारा पहना हुआ था। मेकअप ने खूबसूरत नकोश को और भी निखार दिया था। नहीं रहने दो, बाद में हम दोनों चेंज करके खाएंगे। और ये तुम मुझे घूर क्यों रही हो? मेकअप ज़्यादा तो नहीं हो गया? मना भी किया था हेवी मेकअप ना करे। इशाल को अपनी तरफ देखते पाकर सहर को तशवीश हुई। उसे मेकअप की ही फिक्र लगी थी। निकाह से पहले तक मुसलसल यही पूछती रही कि कहीं ओवर तो नहीं लग रहा। निकाह की तकरीब घर में मुनक्किद की गई थी। चंद करीबी लोग ही मौजूद थे। निकाह की रस्म फ़ौरन ही अदा कर दी गई थी। फिर सहर और अहमर को बिठाकर तस्वीरें ली गई और अब खाना खिलाया जा रहा था। घूर नहीं रही, देख रही हूँ, तुम बहुत प्यारी लग रही हो माशाल्लाह। इशाल ने अपने ठोड़ी के नीचे हाथ रखकर बगौर से देखा। सह झेपी। तुम भी कम नहीं लग रही हो, और जिब्रान भाई भी तो आए हैं, उनकी नज़रें तो तुम्हारा ही तवाफ कर रही होगी। सहर ने भी उसे छेड़ा। इशाल ने लब भींच लिए। निकाह से एक दिन पहले रात की फ़्लाइट से जिब्रान पहुंचा था। इशाल से उसकी कोई बात नहीं हुई थी, बल्कि आज महज उसे दूर से देखा था। ना उसने इशाल से कोई बात करने की कोशिश की थी। एक बार संजीदा से नज़र डालकर निगाह फेर ली थी। इशाल उसके रवैये से बहुत हर्ट हुई थी और उससे बात ना करने का इरादा भी कर लिया था। इशाल ने सर झटका। क्या हुआ? सहर ने उसके संजीदा तासरात नोट किए। इशाल उठकर सहर के करीब आई। सहर, आई एम सॉरी। ऐसे क्यों कह रही हो? सहर ने उसका हाथ पकड़कर अपने साथ बिठाया। तुम्हें मालूम है मैंने अहमद से झूठ बोला तुम्हारे मुतालिक। इशाल ने नज़र झुकाते कहा। आज वो फैसला करके आई थी कि सहर को सब बता देगी। उसके बेचैन दिल को उसी तरह करार आ सकता था। सहर ने गहरा सांस लिया। बोली कुछ नहीं। वह इशाल को सुनना चाहती थी। सच तो ये है कि पप्पू के मुँह से अपनी बुराइयाँ और तुम्हारी खूबियाँ सुनकर मैं तुमसे जेलस हो गई थी। पप्पू हमेशा मुझसे प्यार और लाड से मिलती थी, मगर अचानक से उनके रवैये का बदलना, वो भी इसलिए कि वो तुमसे मुतासर हुई थी, मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ। ऐसे में अहमद ने पप्पू के रिश्ता लेकर जाने का बताया तो बस मेरे मुँह से निकल गया और मैंने एक कहानी बनाकर उसे सुना दी। बाद में बहुत पछताई, दिल पर बोझ सा पड़ा था। फिर जब मुझे पता चला तुम सब जानती हो और मुझसे ना लड़े ना कोई बात की, बल्कि ये एहसास भी नहीं होने दिया कि तुम सब जानती हो, तो मैं इस कदर शर्मिंदा हुई। दिल चाहता था ज़मीन फटे और मैं उसमें समा जाऊं। और तो और तुमने अहमर को भी सच्चाई नहीं बताई। उसकी आंखों में नमी झिलमिलाते देखकर सहर बोल पड़ी। अच्छा बस करो ना,
اتنی پیاری لگ رہی ہو، سارا میک اپ خراب کر لو گی، مجھے پتا تھا جو بھی بات ہوگی تم خود بتا دو گی، بھلا مجھ سے چھپا سکتی ہو کچھ؟ جہاں تک احمر کی بات ہے اسے کیوں بتاتی میں، ہمارا ساتھ کوئی 2 دن کا تھوڑی ہے، بچپن کی دوستی ہے، پھر میں کیوں نہ پردہ رکھتی؟ بات تو ہمارے درمیان ہی ہونی چاہیے تھی۔ تم ناراض تو نہیں ہونا؟ اشال نے اپنی انگلی سے آنکھوں کی نمی صاف کرتے پوچھا۔ دوستی میں کیسا سوری؟ ایک بات تھی، ختم ہو گئی؟ سحر مسکرا کر اس کے ساتھ لگی۔ اچھا بتاؤ، میک اپ اچھا لگ رہا ہے؟ پہلی بار ایسا میک اپ کرایا ہے، عجیب ہی لگ رہا ہے۔ سحر کو پھر سے فکر ہوئی۔ میرا خیال ہے احمر کو بھیجتی ہوں، وہی بتائے گا۔ سحر کی میک اپ کی تکرار سن سن کر تینوں کزن سے اکتا چکی تھی۔ یہ مطلب نہیں تھا میرا، تم لوگ جو بار بار گھورتے ہو اسی لیے کانشیس ہو رہی ہوں۔ سحر تلملائی۔ ارے واہ، ہم کوئی احمر ہے جو گھوریں گے؟ اسی کی نظر تم پر سے نہیں ہٹ رہی تھی، اتنا چھیڑا ہم نے اسے، مگر وہ بھی اپنے نام کا ایک ہی ہے۔ اشال محسوس ہوئی۔ ہاں تو کیوں نہ دیکھے؟ اب میرے علاوہ کسی اور کو دیکھنا بھی نہیں چاہیے۔ اشال نے خوشی سے اتراتی سحر کو دیکھا۔ اس روپ میں دھیمی سی مسکراہٹ کے ساتھ وہ اور بھی پیاری لگی تھی۔ جبران بھائی بھی تو تمہیں ہی دیکھ رہے ہوں گے۔ اشال کے چہرے سے مسکراہٹ غائب ہوئی۔ جبران بھائی کے ذکر پر سنجیدہ کیوں ہو جاتی ہو؟ لڑائی ہوئی ہے؟ سحر نے کریدا۔ اشال نے مختصر لفظوں میں اپنی اور جبران کی گفتگو کے بارے میں بتایا۔ سحر نے اپنا سر پیٹ لیا۔ ان کو بتانے کی کیا ضرورت تھی؟ ہماری آپس کی بات تھی، انہیں کیوں بتایا؟ میں اپسیٹ تھی، پھر تم سے بھی تو کچھ نہیں کہہ سکی تھی۔ ایسے میں فون آ گیا، بس کہہ دیا میں نے۔ چھوڑو تم، میں بھی مری نہیں جا رہی اس سے بات کرنے کو۔ نہ کرے میری بلا سے، میں بات کروں گی جبران بھائی سے۔ بالکل نہیں، چھوڑو اس قصے کو۔ میں ذرا دیکھو یہ فرا اور فاریہ وہیں ٹک گئی ہے، لگتا ہے ساری دیگوں کا خاتمہ کر کے آئے گی۔ اشال اٹھ کھڑی ہوئی۔ ہاں پتہ کرو یہ لوگ کھانا کھا کر کب جائیں گے، اب تو بھوک سے حالت خراب ہو رہی ہے۔ بی پی بھی لو ہو سکتا ہے، جلدی آنا۔ سحر نے التجا کی۔ صبح اس نے ٹھیک سے ناشتہ بھی نہیں کیا تھا، اب بھوک اور تھکن دونوں ہی حملہ آور ہو چکی تھی۔ اشال تسلی دیتی کمرے سے نکل گئی۔ سامنے سے آتے جبران کو دیکھ کر اس نے بے نیازی سے گزر جانا چاہا۔ جبران اس کے سامنے جم کر کھڑا ہو گیا۔ اشال نے سائڈ سے نکلنا چاہا مگر وہ راستہ دیتا تب نہ، تنگ آ کر اس سے مخاطب ہوئی۔ راستہ چھوڑے میرا۔ اگر نہ چھوڑوں؟ جبران نے اپنے سینے کے گرد ہاتھ باندھتے ہوئے پرشوق نظروں سے خفا سی اشال کو دیکھا۔ بلیک اور سلور امتزاج کے سوٹ میں ہلکے میک اپ کے ساتھ وہ نظر لگ جانے کی حد تک خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس کی خفگی بھری آنکھوں میں دیکھتے جبران کو اپنا دل ڈوب کر ابھرتا محسوس ہوا۔ مجھے کوئی بات نہیں کرنی، جائے یہاں سے۔ اشال یہاں سے غائب ہونے کے لیے پر توڑ رہی تھی لیکن وہ اس کے راستے میں حائل تھا۔ مجھے تو کرنی ہے۔ جبران کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ ٹھیک ہے، پھر میں ہی چلی جاتی ہوں۔ اشال جانے کے لیے مڑی تھی مگر اس سے پہلے کہ وہ واپس جاتی جبران نے فوراً اس کی کلائی تھام لی۔ اشال جھٹکے سے مڑی، اس نے چھڑانے کی کوشش کی پر دوسری طرف گرفت مضبوط تھی۔ آپ میرے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ کوئی بات نہیں سننی مجھے، اشال تنگ آ کر بولی۔ جبران محسوس ہوا ناراضگی میں وہ آپ جناب پر آ گئی تھی۔ کیوں نہیں کر سکتا؟ بالکل کر سکتا ہوں، بات تو سننی ہی پڑے گی، ایسے تو یہاں سے ہلنے نہیں دوں گا۔ اشال نے ناگواری سے اسے گھورا۔ کیا مسئلہ ہے؟ جبران نے شکر کیا، آخر وہ بات کرنے پر راضی تو ہوئی، چاہے ناراض سے ہی صحیح۔ آئی ایم سوری، مجھے احساس ہے تمہاری ناراضگی کا، تم ہرٹ ہوئی ہو۔ اس دن میں واقعی بہت روڈ ہو گیا تھا، کوئی بات نہیں کرنی مجھے اس دن کی، میری طرف سے ناراض ہی رہے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اشال نے منہ پھیرا۔ میری طرف دیکھ کر کہو کہ فرق نہیں پڑتا۔ جبران نے نرمی سے اس کی ٹھوڑی پکڑ کر چہرہ اپنی طرف موڑا۔ اشال زیادہ دیر اس کی طرف دیکھ نہیں سکی، نظر جھکا گئی۔ یہ کیا شرافت ہے، دن دہاڑے میری بھابھی کو چھیڑ رہے ہو؟ پیچھے سے آتی احمر کی آواز پر جبران نے اپنا ہاتھ ہٹایا، تیزی سے مڑا۔ دوسرے ہاتھ میں ابھی بھی شال کی کلائی تھام رکھی تھی۔ شال کا چہرہ شرم کے احساس سے سرخ ہو گیا۔ اس نے کلائی کھینچنے کی کوشش کی مگر جبران کا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ اشال دل محسوس کر رہ گئی، نظریں مزید جھک گئی۔ زیادہ اوور ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سامنے والے کمرے میں تمہاری بیوی موجود ہے، جا کر ملاقات کر لو۔ جبران نے اسے یہاں سے بھیجنے کے لیے کہا۔ احمر کی باتیں کھل گئی۔ اچھا، میں اشال سے یہی کہنے آ رہا تھا، کوئی ملاقات ہی کرا دے۔ ٹھیک ہے بیٹا، شکریہ، بعد میں ادا کرنا، فی الحال یہاں سے کٹو۔ احمر خوش ہوتا چلا گیا۔ یہ کیا کیا؟ سحر ناراض ہوگی، اشال نے احمر کو جاتے دیکھ کر پریشانی سے کہا۔ احمر دستک دے رہا تھا۔ بہت خوش ہوگی، اچھا ہے، چند باتیں ہی کرے گی، تم ان کی فکر چھوڑو، اپنی اور میری بات کرو۔ اب مان بھی جاؤ، تمہیں پتا تو ہے احمر مجھے کس قدر عزیز ہے، اور پھر بات بھی اس کے دل کی خوشی کی تھی، غصہ آ گیا تھا اسی لیے، بس بھائی کی پرواہ اور کسی کی نہیں۔ اشال کے لبوں پر شکوہ مچلا۔ جبران بھرپور انداز مسکرایا اور گہری نظروں سے اسے دیکھا۔ پرواہ ہے، تبھی تو اتنی دیر سے کھڑا منانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اسی وقت فرح اور فاریہ کھنکارتی ہوئی آئی تھی۔
یہاں کیا راز و نیاز چل رہا ہے؟ یار مسئلہ کیا ہے؟ ہر تھوڑی دیر بعد کوئی نہ کوئی نازل ہو جاتا ہے، جبران نے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے آہستہ آواز میں کہا، جو صرف اشال ہی سن پائی۔ مسکراہٹ دباتی دونوں کی طرف متوجہ ہوئی۔ تم لوگوں کو کسی نے بتایا نہیں؟ جب میاں بیوی بات کر رہے ہو تو بیچ میں نہیں بولتے۔ پھر ہم تو پرانے ہو گئے، تم دونوں سامنے والے کمرے میں چھاپا مارو، وہاں نیولی میرڈ کپل تم لوگوں کی ناک کے نیچے ملاقات کر رہے، جاؤ جا کر بھاری سا نیک لو اپنے احمر بھائی سے۔ جبران نے مزے سے مشورہ دیا، مشورہ تو آپ کا بہت اچھا ہے، چلے آپ انجوائے کریں، ہم ذرا دھاوا بولتے ہیں جا کر۔ دونوں محسوس ہوتی ہوئی چلی گئی۔ اب احمر کی شامت آنے والی ہے۔ اشال بھی جبران کے ساتھ ہنسی تھی۔ سچ میں ہنستی ہوئی تم اور بھی خوبصورت لگتی ہو، جبران نے دھیمے لہجے میں کہا، اور جو غصہ دلاتے ہو وہ؟ اشال بھی مسکرائی تھی، میرا کیا قصور، تم ہر روپ میں پیاری لگتی ہو، ہر بار دل کے زیادہ قریب محسوس ہوتی ہو۔ جبران کی محبت سے کہنے پر اشال جھینپ کر پیچھے گئی۔ دیکھ لو پھر، مانتی ہو نا کتنی محبت سے منایا ہے؟ وہ تمہاری دوست کا منگیتر، وہ بھی اسے ایسے نہیں منا سکتا۔ جبران شرارتی انداز میں اس کی طرف جھکا۔ اشال نے اسے پیچھے دھکیلا، زیادہ اپنی تعریف کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں ہوں ہی اتنی اچھی جو اتنی جلدی مان گئی بغیر کوئی فرمائش کیے۔ اچھی تو تم ہو، اس بات سے میں انکاری ہو ہی نہیں سکتا، پر منانا مجھے بھی آتا ہے۔ اگر ایسے نہیں مانتی تو میں وہ کیا نام ہے تمہارے ڈیزائنرز، ہاں وہ میرا جی، گل خان، سفینہ، ثنا وغیرہ، ان کے سوٹ لاتا میں۔ بس پھر فٹ سے مان جانا تھا تم نے۔ جبران کے بولنے پر اشال کھڑکھڑا کر ہنسی تھی، بمشکل ہنسی روک کر بولی، نام تو پہلے ٹھیک سے یاد کر لو۔ نہیں سیریسلی یہ نام نہیں تھے؟ جبران کی سنجیدگی سے کہنے پر اشال کو ہنسی آ رہی تھی۔ جو بھی ہوں، تم بس ایسے ہنستی رہو اور میں تمام عمر تمہیں یوں ہی دیکھتا رہوں۔ جبران کا خوبصورت لہجہ اشال کے دل میں بہت سے پھول کھلا گیا تھا۔ زندگی اس کے سنگ یوں ہی ہنستے مسکراتے گزرنے والی تھی۔ یہاں ہماری ناول کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ ناول آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، مجھے بھی اچھی لگی۔ چلیے مجھے دیجیے آپ لوگ اجازت، پھر ملیں گے، تب تک کہ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔